الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى كافة الناس هاديا وبشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فالصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه دائما تسليما كثيرا كثيرا أما بعد عن معاوية بن قرة عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رحة من مزينة لنبايعه وإن زر قميصه لمطلق أو قال زر قميصه مطلق قال فأدخلت يدي في جيب قميصه ومسست الخاتمة أو كما قال. صدر محترم، معزز علماء کرام، بزرگوں، دوستوں، نوجوانوں، عزیزوں، پیاری ماؤں بہنوں، آج کا یہ مبارک اور نورانی اجلاس جس سوسائٹی اور جس ادارے کی طرف سے منعقد کیا گیا ہے، اس ادارے کا مختصر سا تعارف اس کے چیئرمین جناب حافظ ابوالکلام صاحب صدیقی کی زبانی آپ حضرات نے بھی سماعت فرمایا اور مجھے بھی تعارف حاصل ہوا. چونکہ اسی ادارے کی دعوت پر آپ حضرات کی خدمت میں حاضری ہوئی ہے، کہنے کے واسطے یہ ادارہ نابیناؤں کا ہے، لیکن چیئرمین صاحب کی ملاقات کے بعد ایسا محسوس ہوا کہ بڑے بڑے بیناؤں کی بینائی جہاں جواب دیتی ہے، وہاں سے یہ نابینا لوگ دیکھنا شروع کرتے ہیں. میں نے جب چیئرمین صاحب سے پوچھا کہ آپ نے جو دعوت دی ہے اور یہ پروگرام رکھا ہے، تو کیا اس پروگرام میں کوئی عنوان بھی اپنا آپ حضرات نے منتخب کیا ہے اور مجھے کوئی عنوان پر بولنا ہے یا بلا عنوان تقریر کرنی ہے؟ تو چیئرمین صاحب نے دیکھیے کتنی بصیرت کے ساتھ عنوان کا انتخاب کیا ہے.
انہوں نے عنوان رکھا ہے کہ حدیث اور سنت میں کیا فرق ہے، یہ بتانا ہے آپ کو. اب آپ سوچ لیجئے کہ یہ عنوان دینے والے کتنی بینائی رکھتے ہیں اور کتنے دور کی ان کو سوجھا کرتی ہے. اس لیے اس ادارے کی تعریف میں تو مجھے کچھ کہنا نہیں ہے. اس ادارے سے کیسی کیسی توقعات رکھی جا سکتی ہیں اور اس کا دائرہ کار اور اس کی افادیت کتنی زیادہ ہے اور ان کے نشانوں میں کیا کیا ہے، وہ آپ حضرات ہی سمجھیں گے چونکہ آپ قریب کے لوگ ہیں. مجھے تو عنوان دے کر سخت امتحان میں مبتلا کر دیا گیا ہے. میرے دوستو، اسی عنوان کی مناسبت سے میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک حدیث پاک نقل کی ہے، اور حدیث بھی ایسی ہے جو کسی عبادت سے متعلق نہیں ہے. اس میں کوئی بہت ادق اور باریک کسی مسئلے کا ذکر نہیں ہے، بہت سادہ سی روایت ہے. حضرت معاویہ بن قرہ اپنے والد حضرت قرہ بن عیاس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں. یہ معاویہ تابعی ہیں، وہ مشہور صحابی نہیں ہیں. ان کے والد حضرت قرہ بن عیاس رضی اللہ تعالی عنہ یہ صحابی ہیں. یہ اپنے والد سے نقل کرتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے اپنا ایک واقعہ سنایا. واقعہ یہ سنایا کہ قبیلہ مزینہ کی ایک جماعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا رہی تھی، تو اسی جماعت اور اسی قافلے میں میں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. وہ لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس ارادے سے جا رہے تھے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کریں گے. بیعت کرنے کے ارادے سے جو جماعت قبیلہ مزینہ کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، اسی جماعت میں بھی حضور کی خدمت میں حاضر ہوا. اور جب مدینے آیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، تو حضور کو اس حال میں پایا کہ ان زر قمیص ہی لمطلقن، آپ کے کرتے کے بٹن کھلے ہوئے تھے، یا یہ کہ آپ کا کرتا کھلا ہوا تھا. دونوں کا مفہوم ایک ہی ہے. کہنا یہ چاہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جب میں ملا اور میری نگاہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی، تو آدمی کی آدمی سے جب ملاقات ہوتی ہے تو پہلی نگاہ چہرے پر جاتی ہے.
آدمی جسم کے اوپر کے حصے کو دیکھتا ہے بوقت ملاقات، اور جب چہرے کی جانب دیکھے گا کرتے پر، قمیض پر، اور جسم کے اوپر والے حصے میں جو لباس ہے اس پر بھی نظر جائے گی، نگاہ جائے گی۔ تو فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا گریبان کھلا ہوا ہے، بٹن لگے ہوئے نہیں ہیں بلکہ ساری گھنڈیاں اور سارے بٹن کھلے ہوئے ہیں۔ تو سن رکھا تھا انہوں نے کہ جو آنے والا پیغمبر ہوگا اس پیغمبر کے ساتھ اللہ پاک کی طرف سے ان کے نبوت کی دلیل کے طور پر مہر نبوت بھی ہوگی۔ اب جب گریبان کھلا ہوا پایا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ ہی چکا تھا تو دل میں خیال آیا کہ کھلے ہوئے گریبان میں ہاتھ ڈالنا آسان ہے، حضور سے فرمائش کرنے کی اور آپ کو کسی زحمت میں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، بٹن لگے ہوئے ہوتے، گریبان بند ہوتا تو اندر ہاتھ ڈالنے کے لیے بٹن کھلوانا پڑتا، گریبان کھلوانا پڑتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کرنی پڑتی، کچھ حضور کو زحمت میں ڈالنا پڑتا۔ یہ تو بڑے مقدر کی بات ہے اور حسن اتفاق ہے کہ گریبان کھلے ہوئے۔ فرماتے ہیں کہ پس میں نے موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے اپنا ہاتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گریبان میں ڈال دیا، اور گریبان میں ہاتھ ڈال کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پشت کی طرف ٹٹولنا شروع کیا۔ ٹٹول کر جب میں نے دیکھا تو مہر نبوت ہم نے پا لیا، جو آنے والے پیغمبر کی علامت بتائی گئی تھی، سن رکھا تھا یا پڑھ رکھا تھا، وہ علامت مجھے مل گئی اور میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت کو اپنے ہاتھ سے چھو کر دیکھا۔ بس روایت ختم ہو گئی، بات کل روایت میں اتنی ہے۔ یہ حدیث بہت مشہور محدث امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمت اللہ علیہ نے شمائل میں نقل کی ہے۔ یہ تو حدیث ہوئی اور یہ اس کا سادہ سا ترجمہ ہوا۔ آپ نے روایت سن لی، اس روایت میں کوئی نماز کا مسئلہ نہیں ہے، روزے کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، زکوٰۃ اور حج کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی معاملے کا اور کسی معاشرتی مسئلے کا بھی ذکر نہیں ہے۔ بہت سادہ سا ایک واقعہ ہے۔ اس واقعے سے جو چیز میں آپ حضرات کے ذہن میں ڈالنا چاہتا ہوں یا ذہن نشین کرنا چاہتا ہوں، اس سے پہلے ایک ایسی بات جو آپ سب کے ذہن میں پہلے سے ہی بیٹھی ہوئی ہے اسے ذرا تازہ کر لیا جائے تاکہ اگلی باتوں کے سمجھنے میں سہولت اور آسانی ہو جائے۔ پڑھا لکھا مسلمان بھی اور جاہل ان پڑھ مسلمان بھی اس بات کو خوب اچھی طرح جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے دو چیزوں کو اپنی طرف سے بھیجا ہے۔
ایک تو اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا، اللہ پاک کی طرف سے انبیاء کرام علیہ الصلات و تسلیم بھیجے گئے، رسول اللہ آئے، اور دوسری چیز اللہ رب العزت نے اپنی کتاب بھیجی، آسمانی کتابیں نازل فرمائی گئیں، تو اللہ پاک نے انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے ڈبل انتظام فرمایا، دو چیزوں کو اللہ رب العزت نے بھیجا، پیغمبروں کو بھی بھیجا اور کتابوں کو بھی بھیجا. کیا دو میں سے ایک انسان کی ہدایت کے لیے کافی نہیں تھے؟ اگر دو میں سے ایک ہی کافی تھے تو دوسرے کو بے ضرورت کیوں بھیج دیا؟ ظاہر ہے کہ بے ضرورت اور بیکار اللہ رب العزت نے نہیں بھیجا ہے، اور دونوں کو ساتھ لے کر ہی چلیں گے جب ہی پوری پوری رہنمائی حاصل ہوگی اور صحیح کامیابی ملے گی. دو میں سے ایک کو بھی اگر انسان چھوڑ دے گا تو جس درجے میں چھوڑے گا اسی درجے میں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے گا، جتنا چھوڑے گا اتنا ہی ناکام ہوگا. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے دونوں کو ایک ساتھ جوڑ رکھا ہے، پیغمبروں کو بغیر کتاب کے نہیں بھیجا. اگر کسی پیغمبر کو خود اللہ رب العزت نے اپنی کوئی کتاب نہیں دی تو دوسرے پیغمبر کی کتاب سے اسے جوڑ رکھا ہے، لیکن بلا کتاب نہیں ہے. نبی کو کتاب سے جوڑا گیا، پیغمبر کو کتاب کا پابند بنایا گیا، اور کتابوں کو پیغمبر کا پابند بنایا گیا، کتابوں کو انبیاء سے جوڑا گیا. دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم بنائے گئے. یہ اور بات ہے کہ پیغمبروں کی تعداد کتابوں کے مقابلے میں زیادہ ہے، کتابیں کم آئی ہیں آسمان سے اور انبیاء زیادہ بھیجے گئے ہیں. معمولی پڑھے لکھے آدمی سے یا بالکل ان پڑھ مسلمان سے بھی آپ پوچھیں کہ پیغمبر کتنے آئے ہیں، تو اگر سب کے نام نہیں بتا پائے گا تو دو چار دس تو ضرور شمار کرا دے گا. لیکن اگر اسی مسلمان سے آپ پوچھیں کہ آسمان سے کتابیں کتنی آئی ہیں، تو میرا اپنا خیال ہے کہ 95% مسلمان چار سے زیادہ پانچ کا نام نہیں بتائے گا، اور جو لوگ بہت پڑھے لکھے ہیں جن کی نگاہ کتابوں پر ہے اور جن کا دینیات کا مطالعہ اچھا خاصا ہے، وہ شاید نام تو نہ بتا سکے زیادہ کتابوں کے، لیکن اجمالی طور پر بتائیں گے کہ قریب قریب 104 کتابیں آئی ہیں، چھوٹی بڑی 100 سے زائد کتابیں آئی ہیں. لیکن پیغمبر کتنے آئے ہیں؟ 200-400 آئے ہیں. کتابوں سے کئی گنا زیادہ پیغمبر بھیجے گئے ہیں. اس سے پتہ لگتا ہے کہ پیغمبروں کا وجود زیادہ اہم ہے کتابوں کے وجود کے مقابلے میں.
جس چیز کی افادیت زیادہ ہوتی ہے اور جس چیز سے زیادہ نفع وابستہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے زیادہ عطا فرماتے ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ کتاب سے استفادہ صرف پڑھا لکھا انسان کرے گا براہ راست. جو ان پڑھ آدمی ہے کتاب سے استفادہ نہیں کر سکتا. تو کتاب کی رہنمائی ڈائریکٹ پڑھنے والوں ہی کو مل سکتی ہے، لیکن نبی کی رہنمائی پڑھنے والوں کے لیے خاص نہیں ہے. ان پڑھ بھی پیغمبر سے براہ راست استفادہ کر سکتا ہے جس طرح پڑھا لکھا انسان استفادہ کر سکتا ہے. اور اب تو زمانہ بہت ایڈوانس ہو گیا، اب تو تحریر سے نابینا لوگ بھی فائدہ اٹھا لیتے ہیں، لیکن اس زمانے میں کتابوں سے نابیناؤں کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اس زمانے میں اتنا زمانہ ایڈوانس نہیں تھا اور اتنا ترقی یافتہ دور نہیں تھا، لوگوں کا ذہن اتنا اونچا نہیں تھا اور نابیناؤں کی تعلیم کا رواج نہیں تھا. وہاں تو آنکھ والے بھی گنے ہوئے محدود لوگ پورے مکے میں تھے. علماء فرماتے ہیں، محققین فرماتے ہیں کہ کل 17-18 آدمی تھے پورے مکے میں جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے. اتنی بڑی آبادی میں، خاص وہاں کے باشندوں میں انگلیوں پر گنے جانے والے لوگ پڑھے لکھے تھے، تو وہاں اندھوں کو کیسے کتاب نظر آتی اور حرف نظر آتا. اور کتاب کا حال تو یہ ہے کہ بیناؤں کو بھی مزید بینائی چاہیے کتاب کے واسطے. کیوں بھائی، آپ کی آنکھ صحیح سلامت ہے لیکن بھوک اندھیری رات میں اور لائن آف کر کے آپ کو کتاب تھما دی جائے، آپ پڑھ لیں گے، فائدہ اٹھا لیں گے اس سے؟ شاید بمبئی کے لوگوں کی آنکھ آٹومیٹک سسٹم ہو، اندر کی روشنی ہی کافی نہیں ہے کتاب سے استفادے کے لیے. اندر کی بینائی بھی سلامت ہو اور باہر سے اس پر روشنی بھی پڑے، تب کتاب آپ کو کچھ دے گی اور آپ کتاب سے کچھ لے پائیں گے. اس لیے اللہ پاک نے کتاب کی روشنی کے ساتھ ساتھ ایک خاص خارجی روشنی بھی جو کتاب کے لیے مبین ہو اور اس کا بیان اور اس کی تشریح کر سکے، اس کو ساتھ لگایا. فجاکم من اللہ نور و کتاب مبین. کتاب چاہے کتنوں ہی جلی حروف سے لکھی ہوئی ہو اور کتنوں ہی صاف مطبوع ہو، لیکن باہر سے بھی نور چاہیے. اگر خارجی روشنی نہیں پڑے گی حروف پر تو دیکھنے والے کی تنہا بینائی کافی نہیں ہے. تو خارج سے جو نور لگایا گیا وہ پیغمبر ہے. اللہ پاک نے نور کو بھی بھیجا، کتاب تو مبین تھی لیکن اس کتاب کی افادیت میں چار چاند لگانے کے لیے اور اس کتاب کی افادیت کو عام کرنے کے لیے ضروری تھا کہ ایک باہر سے خارجی لائٹ بھی ہو، تب وہ کتاب سمجھ میں آئے گی، پڑھنے میں آئے گی. تو اللہ رب العزت نے کتاب بھی دی ہے اور کتاب کو سمجھانے والا بھی بھیجا ہے، لیکن کتابیں کم دی اس لیے کہ اس کا استفادہ محدود دائرے کے لوگ کر سکتے تھے، اس سے ہدایت مخصوص قسم کے لوگ حاصل کر سکتے ہیں، نابینا اس سے فائدہ نہیں اٹھائے گا، ان پڑھ اس سے فائدہ نہیں اٹھائے گا.
اور ہدایت چاہیے ان پڑھ کو بھی اور نابینا کو بھی. ہر انسان ہدایت کا محتاج, پڑھا لکھا بھی ہدایت اور رہنمائی کا محتاج, اور ان پڑھ جاہل بھی محتاج, آنکھ والے بھی محتاج ہیں اور بے آنکھ والے بھی محتاج. تو زیادہ انسانوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کتاب کے علاوہ بھی ایک چیز چاہیے, اور وہ ہے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ و تسلیم کی ذوات قدسیہ, وہ ان کا وجود ہے. تو پیغمبر کا افادہ سارے انسانوں کے لیے اور نبی سے رہنمائی سارے انسانوں کی. نبی کے اندر صلاحیت ہے کہ اس سے بلا واسطہ براہ راست خود اگر ان پڑھ بھی چاہے رہنمائی لینا ہدایت لینا تو لے سکتا ہے اور کتاب سے بھی لے سکتا ہے, مگر واسطہ اس کے لیے درکار ہے. ان پڑھ آدمی پڑھنے والے کو واسطہ بنائے گا, نابینا ہے آنکھ والے کے واسطے سے فائدہ اٹھائے گا, استاد کے ذریعے سے شاگرد کو ہدایت پہنچے گی, لیکن ڈائریکٹ اور بلا واسطہ نہیں. ایسا نہیں کہ خوب وضو کر کے غسل کر کے اور قرآن پاک سر پر لے کر اور سینے پر رکھ کر رات دن چمٹا رہے اور اس سے لگا رہے تو قرآن کی صحبت سے اس کو کچھ مسئلے مسائل معلوم ہو جائیں گے, کچھ زندگی سنوارنے کا طریقہ معلوم ہو جائے گا. نہیں ہو سکتا ہے, اس لیے کہ کتاب ان بولتی چیز ہے, کتاب بے جان چیز ہے, کتاب بے حس ہے, کتاب بے روح ہے. اور انسان جاندار ہے, جاندار جاندار سے جلد متاثر ہوتا ہے, جاندار جاندار سے جلد مانوس ہوتا ہے. تو اللہ تعالی نے ایک جاندار جیتی جاگتی چلتی پھرتی کتاب پیغمبر کی شکل میں بھیجی. پیغمبر کا وجود بھی کتاب سے کسی طرح کم نہیں. اور بات ذرا ہے باریک سی, شاید آپ کا ذہن الجھ جائے, لیکن اب تو ایسے موڑ پر بات آ گئی ہے کہ آپ کی سمجھ سے چاہے بالا تر ہو لیکن وہ ہے کہہ دینے کے لائق. کتاب کی حیثیت زیادہ عام ہے یا پیغمبر کی حیثیت زیادہ عام ہے؟ کتاب نبی سے افضل ہے کہ نبی کتاب سے افضل ہے؟ بہت ادق و باریک بحث ہے اور اہل علم نے اس مسئلے کو اٹھایا ہے. دو چیز اللہ پاک کی طرف سے دی گئی ہے, ایک کتاب اللہ اور دوسری چیز رسول اللہ. بھیجے گئے ہیں, لیکن ان دونوں میں زیادہ اہم کون ہے؟ ان دونوں میں زیادہ افضل کون ہے؟ ان دونوں میں بھاری اور وزنی کون ہے؟ ان دونوں میں برتری کس کو حاصل ہے, کتاب اللہ کو یا رسول اللہ؟ تو جہاں علماء نے یہ سوال کھڑا کیا ہے, یہ مسئلہ چھیڑا ہے, وہاں بہت چٹکی میں اسے حل بھی کر دیا ہے. ارے کتابیں جتنی بھی آئی ہیں آسمان سے, قرآن پاک کے ٹکر کی تو کوئی کتاب نہیں ہے, اس کے برابر کی تو کوئی کتاب نہیں ہے. آسمان سے آنے والی کتابوں میں سب سے افضل اور سب سے اعلی اور سب سے اونچے درجے کی کتاب قرآن پاک ہے, اور اللہ کی طرف سے آنے والے پیغمبروں میں
سب سے قد داور شخصیت اور سب سے زیادہ بلند اور برتر نبی کریم آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، تو سب سے بڑی کتاب اور سب سے بڑے نبی کا موازنہ کر لیا جائے تو باقی کتابوں اور باقی پیغمبروں کے بارے میں خود بخود فیصلہ ہو جائے گا۔ تو آؤ ایک پلڑے میں اللہ کے رسول کو رکھ دے اور دوسرے پلڑے میں قرآن پاک کو رکھ دے اور اس کے بعد دیکھو کہ کون پلڑا جھک رہا ہے۔ علماء نے فرمایا کہ قرآن معجزہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور معجزات میں سب سے اہم ترین معجزہ ہے۔ معجزہ اصل ہوتا ہے کہ صاحب معجزہ اصل ہوتا ہے؟ دو منٹ میں فیصلہ سامنے آ گیا، قرآن معجزہ ہے اور صاحب معجزہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، نبی کی صداقت کی تائید کر رہا ہے قرآن، تو قرآن نبی کی تائید کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت نہ ہوتی تو کسی معجزے کی بھی ضرورت نہیں تھی، نبی ہی نہ آتا تو معجزات کیوں ظاہر ہوتے؟ تو دو منٹ میں فیصلہ کر دیا علماء نے کہ قرآن سے نبی کا درجہ اونچا ہے، پیغمبر کی حیثیت اونچی ہے اور ہونا بھی چاہیے۔ یہ تو ذرا سا علمی بات ہوئی، لیکن آپ عقلی طور پر بھی سوچیں، جو کام اللہ تبارک و تعالی کو ان دونوں سے لینا ہے، کتاب سے اور پیغمبر سے، یہ دونوں جس کام کے لیے بھیجے گئے ہیں، اتارے گئے ہیں، اس کام میں زیادہ حصہ پیغمبر کا ہوتا ہے، نبی کا ورک زیادہ ہوتا ہے کتاب کے مقابلے میں، اور نبی زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے کتاب کے مقابلے میں۔ تو نبی کی ذات چونکہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے اور ان سے زیادہ ضرورت پوری ہوتی ہے، تو زیادہ ان کو آنا بھی چاہیے تھا۔ اللہ پاک نے اس لیے انبیاء کو زیادہ بھیجا اور کتابوں کو، اور جب ہدایت حاصل کرنی ہوگی تو تم کتاب کو زیادہ سامنے رکھو گے۔ بہت عجیب سی بات، اللہ نے دو چیزیں بھیجی، کتاب اللہ، رجال اللہ۔ دین کا مدار دو چیزوں پر ہے، رجال دین پر اور کتاب دین پر۔ ان دونوں کو اللہ نے توام رکھا ہے، دونوں کو لازم ملزوم بنایا ہے۔ اگر ان دونوں کا رشتہ ایک دوسرے سے کاٹ دیا جائے گا اور ان دونوں میں فاصلے قائم کر دیے جائیں گے، اور جس کی جتنی اہمیت ہے اس سے کم اہمیت اس کو دی جائے گی، اور جس کی کم اہمیت ہے اس کو زیادہ اہمیت دی جائے گی، تو ہدایت کے راستے سے انسان کٹتا چلا جائے گا۔ انبیاء ان پڑھ ہوتے ہیں، امی ہوتے ہیں، پیغمبر حروف اور نقوش کا علم نہیں حاصل کرتا، اللہ پاک نے اس علم سے ان کو دور رکھا ہے، اسی میں ان کی بھلائی ہے اور اسی میں ان کا کمال ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ امیت، ان پڑھ ہونا، امتی کے لیے عیب ہے اور نبی کے لیے کمال ہے۔ پیغمبر اگر پڑھا لکھا ہو جائے تو عیب لگ جائے گا اس میں، اور امتی اگر ان پڑھ ہو جائے تو عیب ہو جائے گا۔
تو ان پڑھ ہونا نبی کے حق میں کمال ہے، پڑھا لکھا ہونا ان کے حق میں عیب ہے، اور امتی کے حق میں ان پڑھ ہونا عیب ہے اور پڑھا لکھا ہونا کمال ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ قاضی ایاز مالکی رحمت اللہ علیہ نے شفا شریف میں تصریح فرمایا کہ امیت نبوت کے لیے کمال ہے، نبیوں کے لیے کمال ہے، اور امتوں کے لیے، امتیوں کے لیے زوال ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پیغمبر اگر لکھنا پڑھنا جانے تو لوگ اس کی نبوت کا انکار کرنے کے لیے اس کے پڑھے لکھے ہونے کو بہانہ بنا لیں گے، کہیں گے میاں یہ تو پڑھا لکھا آدمی ہے، کہیں سے کوئی نایاب کتاب ہاتھ لگ گئی ہے، کوئی چھپا ہوا نسخہ کسی کتاب کا مل گیا ہے اور اس کا یہ مطالعہ کر رہا ہے اور وہیں سے یہ علم کے موتی بکھیر رہا ہے۔ وہی تھوڑے ہی اس پر آتی ہے، آسمان سے فرشتہ تھوڑے ہی اس کے اوپر نازل ہوتا ہے، یہ خدا کے دیے سے تھوڑے ہی علم بانٹ رہا ہے۔ یہ علم تو کتاب سے اس نے حاصل کیا ہے، وہ کتاب دوسروں کو نہیں مل پائی ہے، اس لیے دوسرے ناواقف ہیں اور یہ واقف کار ہے۔ تو بہانہ بنا لیتے لوگ۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہم نے پیغمبر کو پڑھنے لکھنے کا علم دیا ہی نہیں۔ میرا نبی نہ پڑھنا جانتا ہے نہ لکھنا جانتا ہے، اور یہ میرے نبی کے نبی ہونے کی دلیل ہے۔ ما کنت تتلو من قبلہ من کتاب ولا تخطہ بیمینک اذا لارتاب المبطلون۔ آپ کسی کتاب کو پڑھنا نہیں جانتے تھے، آپ داہنے ہاتھ سے لکھنا نہیں جانتے تھے، اگر آپ لکھنا اور پڑھنا جانتے تو باطل پرست آپ کی نبوت کو باطل کر دیتے اس دلیل سے۔ تو ہم نے ان کو آپ کی نبوت میں شبہ پیدا کرنے کے لیے معمولی درجے کا سہارا بھی نہیں رہنے دیا۔ اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ پہلی وحی لے کر جبرائیل امین جب غار حرا میں آئے ہیں اور پہلی مرتبہ فرشتہ اللہ کا پیغام لے کر آیا تو فرشتے نے کہا یا محمد اقرا، اے محمد پڑھیے۔ وہاں کوئی چیز پڑھنے کی تھی کیا؟ فرشتے کو کہنا چاہیے تھا یا محمد اعد کلامی، اے پیغمبر جو میں بول رہا ہوں اس کو دہرائیے۔ وہاں تو بولنے کی جو ہی لے کر آئے تھے۔ علماء فرماتے ہیں، محققین فرماتے ہیں کہ آنے والے فرشتے کا تقاضا کرنا کہ اقرا، یہ دلیل اس بات کی ہے کہ صرف وہی زبانی نہیں تھی، کوئی مکتوب شے بھی جبرائیل امین لے کر آئے تھے۔ جب ہی اللہ کے رسول سے تقاضا کیا گیا کہ اقرا، اور اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا ما انا بقارین، انا لست بقارین، میں پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوں، کیسے پڑھوں؟ میں پڑھنا نہیں جانتا ہوں، پڑھوں کیسے؟ اگر کوئی تحریر نہیں تھی اور صرف زبان سے نکلنے والے کلمات کا اعادہ کرنا تھا تو نبی کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ میں بات کو دہرانے کی صلاحیت نہیں رکھتا، میرا حافظہ صحیح نہیں ہے، میری زبان کام نہیں کرتی ہے، میں تمہاری بات کیسے دہراؤں؟ لیکن پیغمبر نے یہ نہیں کہا کہ لا استطیع الاعادۃ، میں باتوں کے دہرانے کی طاقت نہیں رکھتا ہوں۔ پیغمبر نے کہا لست بقارین، انا لست بقارین، میں پڑھا لکھا نہیں۔ تو علماء کی ایک جماعت، محققین کی ایک جماعت کہتی ہے کہ پہلی وحی جو آئی تھی وہ صرف ملفوظ نہیں تھی، مکتوب بھی تھی۔ جبرائیل امین کے ہاتھ میں کوئی تحریر بھی تھی جس کی طرف اشارہ کر کے تقاضا کیا جا رہا تھا یا محمد اقرا، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تحریر پڑھنا نہیں جانتے تھے،
تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا لست بقارئ، تم پڑھنے کے لیے کہتے ہو اور میں پڑھا لکھا آدمی نہیں. بات سمجھ میں آتی ہے؟ ہاں، کچھ ٹیڑھی ترچھی بات ہماری ہوتی ہے، اس لیے کچھ لوگوں کے سمجھ میں آتی ہے اور کچھ لوگ آنکھ پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے ہیں مجھے ناراضگی کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں آپ کی آنکھوں نگاہوں کے تیور کو بھی، لیکن آپ ڈرائیے مت مجھے. سیرت کی بہت ساری کتابیں اردو زبان میں لکھی گئی ہیں، لیکن اس نقطے کی طرف توجہ صرف حضرت مولانا ادریس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ کی گئی ہے، اور صرف انہوں ہی نے پہلی وحی کے اس نقطے کی طرف اشارہ فرمایا ہے سیرت المصطفیٰ میں، کہ جبرائیل امین کے ہاتھ میں کوئی تحریر بھی تھی، اور پھر انہوں نے حوالہ دیا ہے کتابوں کا. اس لیے آپ مجھے مت گھور گھور کر دیکھیے، کتاب کھول کھول کر پڑھ لیجیے گا، پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. الفاظ بتا رہے ہیں کہ چیز کچھ پڑھنے کی تھی. جب ہی بار بار تقاضا ہو رہا ہے اقرا اقرا، پڑھیے پڑھیے، اور صرف ادھر سے تقاضے ہی میں یہ الفاظ نہیں ہیں، ادھر سے انکار میں بھی وہی الفاظ ہیں. ما انا بقارئ، انا لست بقارئ، نہ میں پڑھا لکھا آدمی ہوں نہ پڑھنا لکھنا جانتا ہوں. تو کم از کم اس دن تک ان پڑھ ہونا تو متفق علیہ. اب اس کے بعد گرو گھنٹال لوگ پیدا ہو گئے تو عجیب عجیب شوشے چھوڑنے شروع کیے لوگوں نے. رافضی جو لوگ ہیں ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اس دن تک تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، جب تک وحی نہیں آئی تھی اور جب تک آپ نبی نہ بنائے گئے تھے اور جب تک سورہ اقرا کی ابتدائی آیتیں نازل نہ ہوئی تھی. لیکن اس کے بعد سے اللہ تبارک و تعالی نے جہاں اور دوسرے کمالات آپ کو عطا فرمائے، اسی طرح سے آپ لکھنا پڑھنا بھی جان گئے. بغیر کسی استاد کے اللہ تعالی نے بطور معجزہ آپ کو لکھنے پڑھنے کا علم دے دیا. کیونکہ قرآن پاک میں کہا گیا ہے کہ ما کنت تتلو من قبل ہی من کتاب، اس کے پہلے نہیں جانتے تھے. اب بعد میں جانا کہ نہیں جانا اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، تو قبل کی قید بتا رہی ہے کہ بعد میں آ گیا تھا آپ کو جان گئے تھے آپ. اگر بعد میں بھی نہیں آیا تھا لکھنا پڑھنا تو ما کنت تتلو من قبل ہی کیوں کہا اللہ نے؟ قبل ہی کہنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ بعد ہی بھی تو یہی حال تھا. تو بعد ہوں چونکہ حال بدل گیا، بعد ہوں چونکہ آپ لکھنا پڑھنا جان گئے، اس لیے قبل ہوں کی قید لگائی گئی. بات سمجھ میں آئی؟ اور جو لوگ رافضیوں کے شاگرد ہیں وہ بھی ادھر ہی بھاگے چلے جا رہے ہیں. اب کون لوگ شاگرد ہیں میں نام لینا نہیں چاہتا، اشارے کے نائے سے آپ سمجھ جائیں گے، ضرور انشاءاللہ سمجھ جائیں گے. اگر اب بھی نہیں سمجھے ہوں گے آپ تو ایک مسئلہ پہلے سمجھ لو، لکھنا پڑھنا یہ علم ما کانو ما یکون کے اندر ہے کہ باہر ہے؟ ارے روز اول اور روز آخر کے بیچ ہی میں ہے نا. کتاب آپ پڑھتے ہیں تو پیدا ہونے کے پہلے ہے، تب کیا انتقال کر جانے کے بعد؟
بمبئی کے لوگ تو ایسا لگتا ہے کہ ایک دم کمپیوٹرائز ہو گئے ہیں، باپ کے سلب میں بھی نہیں تھے جبھی سے پڑھنے لگتے ہیں آپ، ازل سے پہلے ہی آپ پڑھ لیتے ہیں اور ابد کے بعد پڑھیں گے؟ ارے ماں کانو ما یکون کے درمیان ہی گنا یہ علم ہے، اور رسول پاک کو ماں کانو ما یکون میں سے لکھنے پڑھنے کا علم تھا نہیں، تو جمیع ماں کانو ما یکون کا علم آیا کہاں سے؟ یہ تو نص سری کا اور اجماع کا انکار ہے۔ جمیع ماں کانو ما یکون کا عقیدہ نصوص کا انکار ہے، رسول پاک کی امیت کا انکار ہے، اجماع امت کا انکار ہے۔ یہ عقیدہ ڈائنامیٹ ہو جاتا ہے رسول پاک کے امی ہونے سے، آقا دو عالم سرور کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، نہ لکھنے کا علم آپ کو آتا تھا اور نہ حروف دیکھ کر پڑھنا تھا، تو جمیع ما کانو یکون کا تو علم تھا نہیں۔ تب اس عقیدے کے رکھنے والے شیعوں کے دروازے پہ پہنچے کہ بھائی بچاؤ، شیعوں کہا مت گھبراؤ، گھبراؤ مت، ہم بتاتے ہیں، تم کہہ دو کہ حضور نبوت کے پہلے نہیں جانتے تھے لکھنا پڑھنا، لیکن بعد میں جان گئے، ہم سے لے لو عقیدہ، تاکہ تم نے جو دوسرا ایک عقیدہ بچایا ہے اس پر بنایا ہے اس پر کوئی زد نہ پڑنے پائے۔ تو گرو جی کو تو یہ سوجھا نہیں تھا، چیلے چپاٹی بیچارے دور کی گوٹی لاتے ہیں، لیکن اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہے؟ یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، ما کنت تتلو من قبل ہی من کتاب ولا تخطه بيمينك، حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ اپنی بے نظیر تفسیر میں اسی آیت کے ذیل میں لکھتے ہیں کہ ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں، جمہور امت کا اس بات پر ایمان ہے کہ جس طرح اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ماں کی آغوش میں آئے تھے ان پڑھ، اسی حال میں پوری زندگی رہے اور قبر کی آغوش میں بھی ان پڑھ ہی حال میں گئے، نومنوں بے ذالک، اسی پر ہمارا ایمان ہے اور اسی پر جمہور امت کا عقیدہ ہے۔ تب من قبل ہی کی قید کیوں ہے؟ بیان واقعہ کے لیے ہے، یہ قید احترازی نہیں ہے، واقعہ یہی ہے کہ آپ نبوت کے پہلے لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، جو واقعہ تھا اس کا ذکر کر دیا، ماں بات سے احتراز کے لیے قبل کا لفظ نہیں ہے۔ اچھا صاحب، یہ قید اتفاقی ہے، یہ قید اظہار واقعہ کے لیے ہے، یہ قید احترازی نہیں ہے، اس پر دلیل چاہیے۔ قرآن کی یہ تفسیر آپ کر رہے ہیں تو عقل و قیاس سے نہ کر رہے ہیں، اس پر کوئی نص ہے؟ کیسے معلوم ہوا آپ کو کہ قبل کا لفظ بطور قید کے ذکر نہیں کیا گیا ہے، بطور احتراز کے ذکر نہیں کیا گیا ہے؟ یہ اتفاق ہے اور نفس العمری چیز ہے، بیان واقعہ کے لیے آیا ہے۔ اب حافظ ابن کثیر کی ذہانت دیکھیے اور دوسرے مفسرین کا کمال دیکھیے، وہ بولتے ہیں تو کچھ سمجھ بوجھ کر بولتے ہیں، ہم لوگوں کی طرح سے تھوڑی کے اندھیرے میں پتہ ہی نہیں چلا، پاجامہ چلا گیا کرتے کی جگہ، کرتا چلا گیا پاجامے کی جگہ، اٹ پٹانگ چھاپ نہیں ہوتے ہیں یہ لوگ۔ فرماتے ہیں کہ آیت کا جو آخری جملہ ہے وہ اس بات کی دلیل ہے، کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اگر آپ پڑھنا لکھنا جانتے تو آپ کے پڑھنے لکھنے جاننے کو آپ کی نبوت کے انکار کے لیے لوگ دلیل بنا لیتے، تو جس طرح یہ پڑھنا لکھنا نبوت کے انکار کے لیے دلیل قبل نبوت بنتا ہے، اسی طرح بعد نبوت بھی بنتا ہے۔ تو آخری جملہ بتا رہا ہے کہ یہ قید اتفاقی ہے، اعتراضی
آتا ہے سمجھ میں؟ مطلب بتائیے، آج سے زیادہ کبھی سمجھ میں نہ آیا ہوگا اور نہ آئے گا، اور جو آج بھی نہیں سمجھے گا تو یہ نابیناؤں کی مجلس سے نابینا ہی جائے گا. یہاں تو آنکھ والے ہے ہی نہیں ہیں، اسی لیے کسی آنکھ والے کو بلایا بھی نہیں انہوں نے. پورے ہندوستان میں جو چوپٹ تھا بالکل نابینا، اندھا، بے بصیرت، بے بصارت، نابیناؤں نے اسی کو منتخب کر کے بلایا. بہرحال یہ تو ایک ذیلی بات تھی. اصل جو چیز آپ کے ذہن میں رکھنی ہے مجھے، وہ انشاءاللہ اب سمجھ میں آئے گی. اب تک جتنا کچھ عرض کیا گیا وہ سمجھ میں آیا نہیں آیا؟ آ گیا. اللہ پاک نے کئی چیزوں کو بھیجا ہے، دو چیزوں کو، پیغمبروں کو، کتابوں کو. کتاب کی افادیت محدود ہے، کم ہے، کتابیں بھی کم ہیں، اور انبیاء کی افادیت زیادہ عام ہے، اور انبیاء کی افادیت زیادہ تام ہے، اور انبیاء کی تعداد بھی زیادہ ہے. لیکن پیغمبروں کے سمجھنے میں بھی انسان کو غلطی لگ جاتی ہے، جیسے کتابوں کے سمجھنے میں مغالطہ ہو جاتا ہے. کتاب کے جملوں کو اور اس کی مراد کو اور اس کے مفہوم کو سمجھنے میں دھوکہ لگ جاتا ہے، شبہے میں پڑ جاتا ہے آدمی. کوئی یہ مانا لے رہا ہے، کوئی وہ مانا لے رہا ہے. کتاب ایک ہی ہے، ایک آدمی یہ مطلب نکال رہا ہے، دوسرا آدمی وہ مطلب نکال رہا ہے. تو کیا پیغمبر کے سمجھنے میں دھوکہ نہیں لگتا ہے؟ نبیوں کے سمجھنے میں بھی انسانوں کو دھوکہ لگ جاتا ہے. کچھ لوگ پیغمبر کو سمجھتے ہیں کہ ناک ایک میری بھی ہے، ایک اس کی بھی ہے، کان دو میرے پاس بھی، دو اس کے پاس بھی، ہاتھ دو میرے پاس بھی، دو اس کے پاس بھی، بے کھائے ہوئے ہم بھی نہیں جیتے، بلا کھائے وہ بھی نہیں رہتا، شادی بیاہ ہم بھی کرتے ہیں، شادی بیاہ وہ بھی کرتا ہے، رہنے سہنے کے لیے گھر مکان ہمیں بھی چاہیے، اسے بھی چاہیے، استنجے پیشاب پاخانے کی ضرورت مجھے بھی پیش آتی ہے، انہیں بھی پیش آتی ہے، بازار مارکیٹ ہم بھی کرتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں. تو اللہ تعالی نے انہی کو کیوں بنا دیا اور ہم کو کیوں نہیں بنایا؟ حالانکہ ڈیل ڈول تو ہمارا ان سے کسی طرح کم نہیں ہے. تو کیا ہمارے ہی جیسے انسان کی بات دوسرے انسانوں پر چلے گی اور ہماری نہیں چلے گی؟ یہ کیا بات ہے کہ ان کی ہم مانیں گے لیکن وہ ہماری ایک نہ سنیں گے؟ ان کا حکم ہم پر چلے گا لیکن ہمارا ان کے اوپر نہیں چلے گا؟ تو پیغمبر کے سمجھنے میں ان کو دھوکہ لگا. انہوں نے کہا کہ ہم بھی بشر، وہ بھی بشر، دونوں برابر سرابر. اب بشروں یہدونا نہ، کیا آدمی ہی آدمی کو ہدایت دے گا؟ اگر آدمی آدمی کو ہدایت دے سکتا ہے تو میں کیوں نہیں دے سکتا ان کو ہدایت؟ اگر آدمی ہی کا آدمی پر حکم چلے گا تو میرا کیوں نہیں چلے گا، انہیں کا کیوں چلے گا؟ اللہ کو بھیجنا تھا پیغمبر تو آسمان سے فرشتے کو بھیج دیے ہوتے، کسی جنون کو بھیج دیے ہوتے، لیکن ہمارے ہی جیسا. تو جتنا ہم دیکھتے ہیں اتنا ہی وہ بھی دیکھتا ہے، جو ہم کو نظر نہیں آتا وہ اس کو بھی نظر نہیں آتا ہے. اب وہ بول رہا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ چیز کہ تم نہیں دیکھ رہے ہو، تو جھوٹ بول رہا ہے. آنکھ تو ہماری اس کی دونوں ایک ہی سائز کی ہے، ایک ہی ٹائپ کی ہے، تو وہ دیکھ رہا ہے ہم نہیں دیکھ رہے ہیں، یہ غلط بول رہا ہے، جھوٹ بولتا ہے. تو نبی کا بشر ہونا ان کے لیے گمراہی کا سبب بن گیا، پیغمبر کی حیثیت کو انہوں نے گھٹا دیا. نبی کو جیسا سمجھنا چاہیے تھا انہوں نے نہیں سمجھا، یہ تفریق کی طرف چلے گئے. دوسرا گرو پایا، اس نے کہا کم وقتو تم نے گھٹا دیا، سمجھا ہی نہیں پیغمبر کو. ارے آنکھ تمہاری طرح ہوتی ہے
لیکن دیکھتا تمہاری آنکھ سے تھوڑا ہی ہے، وہ تو خدا کی آنکھ سے دیکھتا ہے. جسم تمہاری طرح ہوتا ہے لیکن ہے وہ کیا تمہاری طرح؟ بظاہر صرف ڈیل ڈول تمہاری طرح، اندر تو اس میں خدا گھڑکا ہوا ہے. دیکھتے نہیں ہو تم، صبح سے شام تک چاند کی طرف اشارہ کرو گے تو اس میں درار تک نہیں پڑتی ہے، اور وہ ایک بار اشارہ کرتا ہے تو دو ٹکڑے ہو جاتا ہے، تو خدائی طاقت اس میں سما گئی ہے. وہی جو مستوی عرش تھا خدا بن کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ بن کر. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبی میں خدا ڈھک جاتا ہے، اوتار ہوتا ہے پیغمبر، روپ دھارن کر لیتا ہے پیغمبر کے روپ میں خدا آ جاتا ہے، خدائی طاقت نبی کے ہاتھ میں آ جاتی ہے. تو انہوں نے بڑھایا اور اٹھایا تو ایک دم اللہ سے ملا دیا، جا کر الوہیت تک پہنچا دیا، تو نبوت سے اوپر اٹھا دیا، افراط میں مبتلا ہوئے. اب پیغمبر کے بارے میں صحیح کس نے سمجھا؟ کیسے معلوم ہوگا؟ تو اللہ نے اسی لیے دو چیز بھیجی ہے، نبی کو سمجھنا ہو تو کتاب سے سمجھو، اور کتاب کو سمجھنا ہو تو نبی سے سمجھو. نبی کی حیثیت متعین کرنی ہے تمہیں تو اپنے دماغ سے، اپنے قیاس سے اور اپنی آنکھ سے دیکھ کر نہ متعین کرو، ورنہ افراط و تفریط میں مبتلا ہو جاؤ گے اور بجائے ایمان کے کفر تمہارے ہاتھ آوے گا. اس لیے کتاب اللہ کے ڈائریکشن کے مطابق نبی کے بارے میں ذہن اور عقیدہ بناؤ. تو کتاب اللہ نے بتایا کہ اللہ اس میں نہیں سماتا، نبی مخلوق، اور مخلوق کی حد ہوتی ہے، اس کا وجود محدود، اس کے اوصاف محدود. دو حدوں کے بیچ میں ہوگا، ایک وقت تو وہ گزرا ہے کہ جب تھا نہیں، اور ایک وقت وہ آنے والا ہے کہ جب رہے گا نہیں. مخلوق دو عدم کے بیچ میں ہوتی ہے، دو طرف معدوم اور درمیان میں موجود. دو حدوں کے بیچ میں جو چیز ہو اس میں لامحدود کیسے سما جائے گا؟ مخلوق میں خالق کیسے سمائے گا؟ خواتین و حضرات، ایمان اور روح کی تازگی کے لیے ہمارے یہاں تشریف لائیے. ہمارا پتہ مینار الیکٹرانکس پاور ہاؤس کے سامنے، کلیان روڈ، بھیونڈی، مہاراشٹر، انڈیا. موبائل نمبر 9823250416982523540. پروپرائٹر محمد یعقوب خان آزمی. دبے گا کہ کرتا پھٹے گا، میرا خیال ہے کہ ہاتھی دبلا جائے گا. اب پتہ نہیں بمبئی والوں کا کیا خیال ہے، اگر میرا کرتا ہاتھی کے جسم پر آپ ڈالیں گے تو ہاتھی سوکھ کے میرے سائز کا ہو جائے گا، کرتے میں سما جائے گا، مگر میرا کرتا پھٹے گا نہیں. مخلوق میں اگر خالق آ جائے تو مخلوق کا وجود باقی رہے گا. نہ خالق کسی مخلوق کے روپ میں آتا ہے، اور نہ کسی مخلوق میں صلاحیت ہے کہ خالق کو یا اس کی کسی صفت کو اپنے اندر سما لے. اس لیے جن لوگوں نے یہ سمجھا کہ خدا ہوتا ہے اندر سے اور باہر سے انسان ہوتا ہے، یا خدائی صفات اس میں آ جاتی ہے، انہوں نے غلط سمجھا. حل من خالق غیر اللہ، اللہ کے سوا تو کوئی خالق نہیں ہے، تو دوسرا جو بھی ہے وہ مخلوق ہے. تم جو اس طرح سمجھ رہے ہو تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ خالق ایک سے زائد ماننا پڑے گا، اور اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں ہے. اس لیے جن لوگوں نے نبیوں کے بارے میں مبالغہ آمیز عقیدے بنائے اور گمراہانہ خیال انہوں نے اختراع کیا، تو ان کے لیے ضروری ہو گیا کہ وہ کہیں کہ پیغمبر اگر خدا نہیں ہے
تو بیٹا ضرور ہے خدا کا. جی تو چاہ رہا تھا کہ کہہ دیں کہ تین میں کا ایک ہے, اور کہنے والے نے کہا بھی کہ تین میں کا ایک, اللہ کو ایک بٹا تین کر دیا. لیکن کچھ لوگ جو بہت محتاط تھے انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں, خدا تو نہیں ہے لیکن خدا کا بیٹا ہے اسی گروپ اسی نسل کا. قرآن کہتا ہے کہ جب بیٹا تم نے کہی دیا تو اب بھائی کہو, باپ کہو, برابر کہو, خدا کے تین ٹکڑے کرو, یہ سب اسی خاتے میں جائے گا, سب کفر ہی ہوگا. بیٹا کہنے سے تو ایمان تھوڑی تم کو ملے گا. بیٹا جب کہہ دیا تم نے تو مان لی شرکت, اس لیے کہ باپ اور بیٹے کا رشتہ بلا شرکت کے قائم ہو نہیں سکتا. کیوں بھائی؟ باپ کالا ہوتا ہے بیٹا گورا نہیں ہوتا, باپ جاہل ہوتا ہے بیٹا عالم نہیں ہوتا, باپ دبلا پتلا ہوتا ہے بیٹا موٹا تڑنگا نہیں ہوتا. تو کہاں مجانست اور برابری ہوتی ہے؟ بہت سارے اوصاف میں باپ بیٹے میں اشتراک ہو جاتا ہے, لیکن نہیں. علماء فرماتے ہیں اور قرآن کا اشارہ بتاتا ہے کہ ابنیت کا رشتہ بلا مشارکت اور بلا شرکت کے بنی نہیں سکتا. 99 چیزوں میں اگر فرق ہوگا اور عدم مشارکت ہوگی تو کچھ نہیں تو ایک جگہ جا کر مشارکت ماننی پڑے گی, شرک ہوگا ہی. یہ ہو نہیں سکتا کہ باپ اور بیٹے کا رشتہ قائم ہو جائے اور شرک نہ ہو. بلا شرکت کے تو ہو ہی نہیں سکتا یہ رشتہ. کیوں بھائی؟ کوئی چیز میں رشتہ نہ اکٹھا ہو. مان لیجئے باپ مریض ہے, بیٹا ڈاکٹر ہے. مان لیجئے باپ بوڑھا ہے, بیٹا جوان ہے. باپ کلوٹا ہے, بیٹا ایک دم یوسف ثانی ہے. لیکن کیوں بھائی؟ باپ انصاری ہے, بیٹا خان صاحب ہو جائے گا نہ؟ بولو. ایک چھوٹا سا بچہ تھا بیچارہ, اس سے میں نے پوچھا بیٹا کیا تمہارا نام ہے؟ تو کہنے لگا کہ فلان فلاں خالد خان. میں نے کہا باپ کا کیا نام ہے؟ کہنے لگے فلاں انصاری. میں نے کہا یہ کیسے ہو گیا؟ کیسے ہو گیا ہم کو نہیں معلوم ہے, لڑکے ہمارے سب خان بولتے ہیں تو ہم بھی خان بولتے ہیں. تم نے سمجھے یہ نادان ہے بیچارہ. کچھ اوصاف ایسے ہیں کہ بیٹا چاہے نہ چاہے وہ تو آٹومیٹک باپ سے آئے گا ہی اس کے اندر. الولد سر لابی, بلا شرکت کے ابنیت اور ابوت کا رشتہ قائم نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ پاک نے قرآن میں اشارہ فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ جن لوگوں نے اللہ کا بیٹا کہا ہے نبی کو وہ مشرک ہو گئے. حالانکہ برابری نہیں, باپ بیٹے جتنی چھوٹائی بڑائی قائم رکھی انہوں نے اپنی سمجھ سے, لیکن پھر بھی قرآن نے کہا کہ شرک ہو گیا. تم اپنے ذہن میں 99 درجہ چھوٹا مانو بیٹے کو, لیکن ایک جگہ پر تو شرکت ہو گئی. اور شرک کے لیے ضروری نہیں ہے کہ من کل الوجوہ مشارکت ہو اور ہر جگہ پر برابری ہو. ایک جگہ پر بھی اگر شرکت ہو گئی تو باقی تمام جگہوں کی عدم مشارکت ڈائنامیٹ ہو جائے گی. تو بات سمجھ میں آئی نہیں آئی؟ ماشاءاللہ اسی طرح اگر آتی رہے گی تو رات جاتی رہے گی. بات آپ کے سمجھ میں آتی رہے گی تو رات جاتی رہے گی. اب میں چاہتا ہوں کہ بات آوے نہیں اور رات جاوے نہیں, تب کیا ہوگا؟ تو بہت مختصر اور شارٹ راستے سے لے جانا پڑے گا آپ کو. تو پیغمبر ان پڑھ اور دنیا کا بڑے سے بڑا پڑھا لکھا انسان بھی ان سے ہدایت پائے گا, اب بڑے سے بڑا کٹر جاہل بھی ان سے راہ یاب ہوگا. تو پیغمبر کی ہدایت لکھنے پڑھنے کی محتاج نہیں ہے, اور نبی سے لینے کے لیے لکھنا پڑھنا شرط نہیں ہے, آنکھ ہونا شرط نہیں ہے. نابینا بھی صحابی,
ان پڑھ بھی صحابی ہیں، شاعر اور ادیب بھی صحابی ہیں، ان سے لینے والے بڑے بڑے علم کے سورما بھی ہیں اور الہڑ سے الہڑ جاہل بھی ہیں، سب ہدایت پا رہے ہیں پیغمبر سے۔ تو نبی دنیا سے چلے گئے تو ان کی ذات سے جو مخصوص ہدایت تھی، جو ہدایت کتابی نہیں تھی، نقوشی نہیں تھی، جو ہدایت ملفوظ نہیں تھی، مکتوب نہیں تھی، وہ ہدایت نبی کے جانے کے بعد ختم ہو گئی؟ ختم نہیں ہوئی، اس لیے کہ ضرورت تو موجود ہے۔ کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے ایسے وقت گئے ہیں کہ جب دنیا میں ایک شخص بھی کافر نہیں بچا تھا، ایک شخص بھی گمراہ نہیں بچا تھا؟ نہیں، ہزاروں کروڑوں گمراہ تھے، اور مومن سے زیادہ اس وقت بھی کافر تھے۔ کفر مٹا نہیں تھا، نابود نہیں ہوا تھا، اور پیغمبر دنیا سے چلا گیا۔ تو پیغمبر کے کام کی ضرورت تو اب بھی باقی ہے، اور صرف کتاب کافی نہیں ہے۔ تو نبی گیا تو اپنے بعد اپنا ڈپلیکیٹ تیار کر کے گیا۔ پیغمبر نے قرآن پاک کی تفسیر لکھا ہے نا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی لکھی ہوئی تفسیر ہے کہ نہیں آپ کے ہاں؟ اب آپ لوگ ہم کو دیکھ رہے ہیں، کوئی ہم لے کر تھوڑے ہی آئے ہیں، نبی کے ہاتھ کی کوئی تحریر روئے زمین پر نہیں۔ اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کا لکھا ہوا کوئی نوشتہ ہوتا تو اللہ اکبر، صحابہ اور ایمان والے لوگ اس کے لیے کیا نہ کر ڈالتے۔ جن صحابہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا عشق تھا کہ اللہ کے رسول ناک کی ریڑ پھینکتے تو صحابہ ہاتھوں میں لے کر اپنے چہرے پر مل لیتے، اللہ کے حبوب وضو کرنے کے لیے بیٹھتے تو وضو کا غسالہ لے کر اپنے چہروں میں بدن میں مل لیتے، سرور کائنات ناخون تراش کرتے، بال کترواتے تو صحابہ آپس میں تقسیم کر لیتے اور اس کی حفاظت جان سے زیادہ کرتے۔ تو کیا وہ صحابہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ناخن کو، بال کے تراشوں کو 40,000 درہم و دینار دے کر خریدتے تھے اور وصیت کر جاتے تھے کہ میرے ساتھ اس کو میرے ناک کے نتنوں میں اور میرے ہونٹوں میں کر دینا کہ نبی کے اس تراشے اور نبی کے جسم کے ان اجزاء کی وجہ سے توقع ہے کہ قبر کا عذاب موقوف ہو جائے گا، کیا وہ صحابہ اللہ کے رسول کے نوشتے کی حفاظت نہ کرتے؟ خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیف اللہ، جنگ کے میدان میں ٹوپی گر گئی ہے تو پوری فوج کو للکار کر اور ساری قوت کو اسی جگہ جمع دیا، خبردار خبردار، میری ٹوپی پر چاہے 100 فوجی قربان ہو جائے لیکن میری ٹوپی کے اوپر دشمنوں کا قبضہ نہ ہونے پائے۔ کیا تھی اس ٹوپی؟ سونے کی بنی ہوئی تھی؟ یہ کون سی دانش مندی تھی کہ ایک معمولی سے کپڑے کے ٹکڑے کے واسطے ہزاروں فوجیوں کو داؤ پر لگا دیا جائے؟ لیکن جب جنگ ختم ہوئی، اب پوچھنے والوں نے پوچھا کہ حضور آپ نے تو آج ایک عجیب سا مسئلہ کھڑا کر دیا، صرف آپ کی ٹوپی گر گئی تھی اور اس کے لیے چاروں طرف کی فوج کو اکٹھا کر کے آپ نے اسی جگہ ساری قوت اور توانائی کو لگا دیا، اور کتنوں کی جان گئی اور کتنی گھمسان کی لڑائی ہوئی اس جگہ پر، صرف ایک ٹوپی کے لیے اتنا بڑا مسئلہ بنا دیا آپ نے؟ تو سیدنا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ارے مجھ جیسے غلاموں کے ٹوپی کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، میرا معمول یہ تھا کہ میں جنگ کے میدان میں جب آتا تھا سپہ سالار بن کر تو لوگ سمجھتے تھے کہ خالد ابن ولید کا کارنامہ ہے کہ جدھر جاتا ہے فتح ہوتی ہے، لیکن واللہ میں اپنی ٹوپی میں اپنے نبی کا ایک بال رکھ کر آیا کرتا تھا اور میرا عقیدہ ہے کہ اسی کے صدقے میں یہ فتح قدم چوما کرتی تھی۔
ٹوپی کا مسئلہ نہیں تھا، وہ بال ضائع ہو جاتا اور دشمنوں کے قابو میں چلا جاتا، اس لیے ہم نے پوری فوج کو للکارا۔ جو صحابہ ایسی عقیدت رکھنے والے تھے، سوچئے وہ صحابہ رسول پاک کے ہاتھ کی تحریر کو پاتے اور ضائع کر دیتے۔ اگر حضور لکھنا جانتے اور واقعی حضور کے ہاتھ کی کوئی تحریر ہوتی تو صحابہ تو روز صبح شام اسے چومتے۔ اللہ کے نبی نے صرف اس انار کے اوپر جو ممبر پر بنا ہوا تھا، ممبر جو حضور پاک کا بنایا تھا بنانے والے بڑھی نے، تو اس پر جو دستہ ہاتھ رکھنے کا ہوتا ہے اس کی اس جگہ شکل انار جیسی تھی، تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بوسا دیتے تھے، اس کو چومتے تھے۔ علماء نے اس سے مسئلہ نکالا ہے۔ امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تبرکات کو چومنا جائز ہے، اس لیے کہ عبداللہ ابن عمر رسول پاک کا ہاتھ جس رمانہ پر لگتا تھا اس کو چوما کرتے تھے۔ جو صحابہ ایسی عقیدت رکھنے والے تھے، سوچئے وہ اللہ کے نبی کی تحریر پا لیتے، تو میں تو سمجھتا ہوں کہ صبح شام اسے چومتے اور کیا عقیدت کا مظاہرہ کرتے اور اس کو کتنا زیادہ عزیز رکھتے، ہم آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے آج کے دور میں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی کوئی تفسیر لکھی نہیں لکھی؟ ارے معمولی خط تو بادشاہوں کے پاس حضور لکھتے نہیں تھے، اپنے ہاتھ سے لکھنا جانتے ہی نہیں تھے، دوسروں سے لکھواتے تھے۔ حدیبیہ کا صلح نامہ تحریر میں آ رہا ہے، حضور لکھ رہے تھے کہ کوئی صحابی لکھ رہے تھے؟ ہاں آپ سب تو جانتے ہی ہو ماشاء اللہ، صحابی نے لکھا، سیدنا علی نے لکھا، اور اسی لیے اس کی ہیڈنگ لکھ دیا، ھذا ما قضا علیہ کفار قریش و محمد الرسول اللہ۔ یہ وہ صلح نامہ ہے جس پر اتفاق کیا ہے کفار قریش نے، کفار مکہ نے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ صلح نامہ تیار ہو گیا تو ادھر کے نمائندے نے کہا لائیے ذرا دیکھیں کیا لکھا آپ نے، پڑھ لیں سمجھ لیں تب نہ دستخط کریں گے۔ تو پڑھا تو ہیڈنگ ہی پر اعتراض ہو گیا کہ اس پر میرا بھی دستخط ہونا ہے، اور اس پر دستخط ہونے کا مطلب کہ اس کے تمام مندرجات کو ہم بھی مانتے ہیں، تو اس میں تو محمد الرسول اللہ لکھا ہوا ہے، تو اس پر دستخط کرنے کا مطلب ہوا کہ محمد کو رسول اللہ ہم بھی مانتے ہیں۔ کیسے لکھ دیا آپ نے، ہم نہیں مانتے ان کو اللہ کا رسول، اگر ان کو خدا کا رسول ہی مان لیے ہوتے تو ہمارا ان کا جھگڑا ہی کیا رہ جاتا، اس لیے محمد ابن عبداللہ لکھا جائے گا تو ہم اس پر دستخط کریں گے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی وہی لکھ دو، جس طرح میں اللہ کا رسول ہوں اسی طرح میں عبداللہ کا لڑکا بھی ہوں، نہ اس میں کوئی شبہ نہ اس میں کوئی شبہ، تو ہمیں تو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے، ایسے ہی لکھ دو۔ حضرت علی فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ آپ کو پر کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن میں اپنے قلم سے رسول اللہ کا لفظ کاٹ دوں میرے اوپر فرق آتا ہے، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ اب سوچیے حضرت علی نے نبی کے حکم کو ماننے سے انکار کر دیا، حضرت عمر نے کہہ دیا تھا کہ ضرورت نہیں ہے قلم داواد کی، تو لوگ کہنے لگے کہ نبی کا حکم توڑ دیا، اب پیغمبر مانگ رہا ہے اور سیدنا عمر نے روک دیا، تو یہ چھپا ہوا منافق تھا، مرتد تھا۔ اگر اسی طرح مرتد بنا کرتے ہیں تو حضرت علی بچیں گے، یہاں تو حضرت علی کو بھی حکم ہو رہا ہے لیکن انہوں نے لکھنے سے کاٹنے سے انکار کر دیا۔ پتہ یہ چلا کہ اس طرح کسی کو مرتد نہیں بنایا جاتا، اس طرح کسی کو منافق نہیں بنایا جاتا۔ بعض ادب کے تقاضے ہوتے ہیں کہ وہاں پر ادب کو اہمیت دی جاتی ہے حکم کے اوپر، یہی سے بنا مقولہ کہ الامر فوق الادب، لیکن
ادب بھی کبھی کبھی امر سے اوپر ہوتا ہے. سیدنا علی مچل رہے ہیں، نہیں میں تو نہیں کاٹوں گا. اب وہ کہتا ہے کہ نہیں کاٹو گے تو دستخط نہیں کروں گا. تو سارا بنایا بنایا بنا بنایا کھیل بگڑ رہا ہے. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی تم بھی مت کاٹو اپنے ہاتھ، اور اے نمائندے تم بھی پریشان مت ہو، بات بن جاتی ہے. حضرت علی نے فرمایا ایسا کرو کہ جتنی دور میں لفظ رسول اللہ ہے اس کو کھلا چھوڑ دو، آپ باقی پر اپنا ہاتھ رکھ دو تو مجھ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہاں سے یہاں تک جو لکھا ہے اس کو کاٹنا ہے. قلم میرے ہاتھ میں دے دو اور میں اس پر اپنے قلم سے قلم زد کر دیتا ہوں اسے. سوچیے اگر حضور لکھنا پڑھنا جانتے تو اتنی ساری زحمت کرنے کی کیا ضرورت تھی. پتہ لگا کہ اس دن تک بھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے. تو رافضی لوگ اور رافضی کے بھائی لوگ جو کہہ رہے ہیں وہ غلط بات ہے. جمہور امت کا جو عقیدہ ہے وہ صحیح ہے. اسی لیے قرآن نے لقب دیا ہے آپ کو النبی الامی، میرے نبی کے ناموں میں سے ایک نام ہے امی، اور یہ نام صفاتی ہے. اس صفت سے آپ متصف رہے اخیر تک، اس لیے آپ کو امی کا خطاب دیا گیا، لقب دیا گیا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو مخصوص ہدایت اور رہنمائی تھی اور خاص جو آپ کی شان تھی افادیت کی، اس کا نمونہ چھوڑا اپنے بعد کتابی شکل میں نہیں. آپ زندہ ذات تھے تو زوات کی شکل میں، نبی کا شاہکار معجزہ صحابہ کرام ہیں. نبی نے اپنے پیچھے ایک دو کتاب نہیں چھوڑی بلکہ 1,24,000 صحابہ کی کھلی زندگی کتاب والی وہ چھوڑی ہے. اس لیے حجۃ الوداع میں عرفات کے میدان میں صحابہ کو کھڑا کر دیا اور آسمان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اللہم اشہد قد بلغتو، اے اللہ دیکھ لیجئے آپ گواہ بن جائیے، اتنے ہزار 1,24,000 کو آپ کی بارگاہ میں لا کر کھڑا کر دیا ہے. 1,24,000 کو آپ نے بھیجا تھا جس کام کے لیے، اتنی بڑی تعداد میں ہم نے کام کو کر کے آپ کی خدمت میں آپ کے معیار پر پورے پورے اترنے والے انسان حاضر کر دیے ہیں. یہ 1,24,000 تصنیف ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس لیے جس طرح سے تحریر میں ثبوت ہوتا ہے، لفظوں میں ثبوت ہوتا ہے، اسی طرح سے صحابہ کی زندگی میں ثبوت ہوتا ہے. روایت میں نہیں نقل کیا گیا نبی کا عمل، لیکن صحابی اس کی نقل ہے، اس کا ڈپلیکیٹ ہے. جب صحابی کر رہا ہے تو لازمن صحابی کے پاس آیا کہاں سے، اس پر تو وحی نازل ہوئی نہیں، اور صحابہ علم نبی کے علاوہ دوسری جگہ سے لیتے نہیں تھے. اس لیے سارے محدثین نے کہا کہ جو غیر قیاسی مسئلہ ہے اس میں موقوف روایت کا درجہ وہی ہے جو مرفوع کا ہے. موقوف کیسے ہے؟ مرفوع. ایک بات اور یہاں سے ذرا یاد کر لو تو اب ہم آپ کو اس چوماہانی سے ڈائریکٹ اسی روڈ پر لے چلتے ہیں جدھر لے چلنا ہے. علم حدیث کا موضوع کیا ہے؟ علم حدیث کی غرض و غایت کیا ہے؟ استیعاب اور احاطہ اس کا موضوع ہے یا صیانت اور حفاظت اس کا موضوع ہے؟ علم حدیث وجود میں اس لیے آیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے اقوال اور سارے اعمال کو احاطہ کر لے، سب کا استیعاب کر لے. اس لیے وجود میں نہیں آیا، اور اسی لیے روئے زمین پر ایسی حدیث کی کوئی کتاب نہیں ہے. کسی محدث نے یہ موضوع نہیں بنایا کہ میری اس کتاب میں
نبی کا سارا قول اور سارا فعل آ گیا ہے اور اس کے آتے سے کوئی ایک قول اور فعل بھی باہر نہیں. ایسی کوئی کتاب روئے زمین پر علم حدیث کی نہ اب تک وجود میں آئی اور نہ قیامت کی صبح تک آ سکتی ہے. اس علم کا مقصد ہی احاطہ اور استیاب نہیں ہے. جب احاطہ اور استیاب مقصد نہیں ہے تو ہر چیز نقل میں آ جاوے، ہر چیز ملفوظ میں مکتوب میں آ جائے، یہ ضروری نہیں. بہت سی چیزیں ایسی بھی ہو سکتی ہیں کہ روایت میں نہیں آئی لیکن وہاں عمل میں تھی. اور کیسے معلوم ہوگا اس کے لیے کیا ذریعہ ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کے بعد کے صحابہ کا عمل ہے اس پر، ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کے زمانے کے تابعین کا عمل اس پر ہے. جب تعامل و توارث اس کا ہے تو چاہے وہ مکتوبی شکل ملفوظی شکل میں آئے نہ آئے، نقل و روایت میں آئے نہ آئے، وہ چیز موجود ہے. ثبوت کے لیے نقل و روایت ہی کوئی ضروری نہیں ہے. بڑی عجیب سی بات ہے، حافظ ابن حمام حنفی رحمت اللہ علیہ نے ایسی بات لکھی ہے کہ سونے کے حرف سے اس کو لکھنا چاہیے اور اس کو رٹ لینا چاہیے. فرمایا کہ عدم النقل لا ينفي الوجود، کسی چیز کا نقل میں نہ آنا اس کے وجود کی نفی نہیں کر سکتا ہے. وکیف اذا ثبت بوجه آخر، اور خاص کر اس صورت میں عدم نقل کیسے دلیل بنے گا عدم وجود کی جبکہ اس کا وجود دوسرے ذریعے سے معلوم ہو رہا ہے. آیا سمجھ میں؟ اب بھی سمجھ میں نہیں آیا. اوفو، اتنے سمجھدار لوگ ہمیں ملے ہیں کہ بس میں ہی جانتا ہوں، میرا خدا جانتا ہے. سنت کسے کہتے ہیں؟ ارے سنت کے معنی کیا ہے؟ ڈکشنری میں دیکھو، السنہ الطریقہ العادہ. سنت کے دو ہی معنی ہے لغت میں، راستہ طریقہ اور عادت. عادت کس کو کہتے ہیں؟ زندگی میں ایک بار کوئی کام کر لیں آپ تو وہ عادت ہے. ارے بولیے نا، آپ کے بیچ روز تقریر کرنے کی میری عادت ہے، لیکن آج کر رہا ہوں، عادت تو نہیں ہے یہ. آپ روز بیٹھتے ہیں سننے کے لیے، ہمارے ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں ہر وقت، عادت ہے آپ کی، لیکن کبھی اتفاق سے سن بھی لیتے ہیں. تو اتفاق سے جو آپ نے سنا وہ سننا عادت نہیں بنے گا، حدیث بن جائے گا. کیونکہ یہ آپ کا کہنا صحیح ہے کہ میں نے کہتے سنا، واقعی آپ نے کہتے سنا تھا، لیکن آپ نے یہ سنا تھا اتفاقاً، عادتاً نہیں. تو حدیث سے ثبوت فقط فعل کا ہوتا ہے، سنت کا نہیں ہوتا. سنت کا ثبوت کب ہوگا؟ جب اس پر مواظبت ثابت ہو، جب وہ اکثری عمل ہو، جب بار بار کیا جائے، معمولاً اور عادتاً کیا جائے، تب وہ چیز سنت بنے گی. اور سنت کے لیے نقل و حکایت میں آنا ضروری نہیں ہے. نہیں سمجھتے آپ؟ اب بھی نہیں سمجھے؟ آپ کے پیر صاحب پہنتے ہیں گول ٹوپی، آپ نے ان کو دیکھا، ان سے کچھ بولا نہیں، آپ نے کچھ پوچھا نہیں، آپ نے گول ٹوپی سلوا لی، اوڑھنا شروع کر دیا. آپ کے شاگردوں نے بھی آپ سے کچھ نہیں پوچھا، آپ نے ان کو کچھ لکھ کر بھی نہیں دیا اور کوئی ڈائریکشن بھی نہیں دیا، انہوں نے بھی آپ کے دیکھا دیکھی ٹوپی گول لگا لی سر پر. اب اس واقعے کو کسی نے کتاب میں بھی نہیں لایا، نقل میں بھی نہیں آیا،
تو ثبوت اس واقعے کا آپ روایت میں چاہیں گے تو ملے گا، لیکن عمل میں چاہیں گے تو ملے گا. سنت کہتے ہیں طریقہ کو، عادت کو. سنت عمل کے لیے خاص ہے، اور عمل کی نقل اگر ہو جائے الفاظ میں، وہ ملفوظ شکل میں آ جائے، مکتوب شکل میں آ جائے، حکایت و روایت میں آ جائے، تب حدیث بن جاتی ہے. لیکن سنت بننے کے لیے حدیث ہونا ضروری نہیں ہے، تعامل ہے، عمل چلا رہا ہے. انہوں نے عمل کرتے دیکھا، اس پر انہوں نے بھی عمل کیا، انہوں نے عمل کرتے دیکھا، عمل انہوں نے بھی کیا. زبان سے نہ یہ کچھ بولے، نہ زبان سے وہ کچھ بولے، نہ انہوں نے ایک حرف لکھ کر دیا، نہ انہوں نے ایک حرف لکھا. تو عمل تو عمل سے آتا رہتا ہے نا، اس لیے تعامل توارث مستقل ایک دلیل اور حجت ہے. اور یہ خبر واحد سے قوی ہے، اس لیے کہ خبر واحد تو ایک راوی سے بھی ثابت ہو جاتی ہے، اور تعامل ایک کے عمل سے ثابت نہیں ہوتا ہے، وہ ایک طبقہ، ایک بڑی جماعت ہے. تو تعامل خبر احاد سے زیادہ قوی دلیل ہے. اس لیے فقہائے کرام کی دیکھیے کتنی باریک نگاہ ہے. انہوں نے فرمایا کہ ادلت الشرع اربعۃن، شرعی مسائل چار دلیلوں سے ثابت ہوتے ہیں، کتاب اللہ، اور دوسرا آگے کیا ہے؟ اب آگے میں آپ لوگوں کو بڑا شک لگ رہا ہے، آگے کیا؟ حدیث و رسول اللہ، سنت رسول اللہ. کیونکہ حدیث سنت سے ٹکرا جاتی ہے، تو حدیث کا سنت سے ٹکراؤ ہوگا تو سنت کو لیا جائے گا، حدیث کو ترک کر دیا جائے گا. اب آپ کہیں گے یہ کیا بات ہو گئی، حدیث اور سنت میں بھی ٹکراؤ ہو جاتا ہے؟ ایسا تو آج تک ہم نے سنا ہی نہیں تھا. تو آپ نے سنا نہیں تھا اور ہم دکھا دیتے ہیں آپ کو. ہاتھ کنگن کو آرسی کیا ہے؟ دیکھیے بخاری شریف جو حدیث کی سب سے مستند کتاب ہے، اور اصح الکتب بعد کتاب اللہ ہے، اور بخاری بخاری ہے، رکھتے رہتے ہیں لوگ. اس بخاری شریف میں امام بخاری نے ایک عنوان باندھا ہے، باب البول قائمن، کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کا بیان، کھڑے کھڑے پیشاب کرنے کا بیان. اور اس کے بعد روایت نقل کی پوری سند دے کر، ان مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ قال اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سباتۃ قوم فبال قائما. حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قوم کے کوڑے خانے پر آئے، اور حضور نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا. حدیث سے ثابت اور صحیح السند روایت، بولیے سنت ہے کہ نہیں؟ ارے بولو نا بھائی، زور سے بولو. سنت کھڑے ہو کر پیشاب کرنا ہے کہ بیٹھ کر؟ تو حدیث صحیح ٹکرا رہی ہے سنت سے، تو کس کو لوگے عمل کے واسطے؟ حدیث کو لوگے کہ سنت کو لوگے؟ ذرا زور سے بول دو، سنت کو لیں گے. اس لیے اہل سنت الگ ہے اور اہل حدیث الگ ہے. ارے سمجھ میں آیا نہیں آیا کیا؟ اب بھی نہیں آیا؟ اہل حدیث ہوگا حدیث کو دیکھے گا، سنت کو دیکھے گا، عمل شروع کر دے گا. اہل سنت ہوگا ابھی عمل نہیں شروع کرے گا، وہ دیکھے گا یہ حدیث سنت سے ٹکرا تو نہیں رہی ہے. اگر ٹکرا رہی ہے تو صحیح حدیث بھی ہے، تو خبر واحد ہے. سنت کے مقابلے میں یہ مرجو ہے، اس پر عمل نہیں کیا جائے گا. اب بولو اہل سنت بنو گے تو بیٹھ کر پیشاب کرو گے، اب اہل حدیث بنو گے تو ہم سے مت پوچھنا، اور دلیل بھی ہم سے مت مانگنا. کہاں حدیث ہے؟ ارے حدیث کہاں ہے؟ یہ اس حدیث کا کوئی انکار کر سکتا ہے؟
یہ کہہ سکتا ہے کہ حدیث رسول نہیں ہے؟ کسی میں ہمت ہے کہ کہہ دے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا رسول پاک سے ثابت نہیں ہے؟ کوئی کہہ نہیں سکتا، لیکن اس کے بعد بھی کوئی اس کو سنت نہیں مان سکتا۔ اس لیے فقہائے احناف کی بصیرت دیکھیے، انہوں نے کہا کہ دلیل شرعی مسائل کو ثابت کرنے کے لیے حدیث رسول اللہ نہیں ہے، سنت عدیلت الشرع اربعۃ، کتاب اللہ و حدیث و سنت رسول اللہ۔ اسی لیے فقہا کی بصیرت مسائل شرع کے سمجھنے میں محدثین سے ہزار درجہ فائق ہے، ایک دو درجے نہیں، ہزار درجے فائق ہے۔ فقہ جس روایت کو لیتی ہے عمل صرف اس پر ہوگا، اور فقہ جس روایت کو ترک کر دیتی ہے وہ روایت ہے لیکن عمل میں نہیں لی جائے گی۔ اور ایسا نہیں کہ یہ کام صرف حنفی کرتے ہیں، بولیے نا دنیا میں کون مسلمان ہے کہ جو کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہوں؟ اس حدیث پر عمل کیوں نہیں کرتے جبکہ یہ حدیث صحیح الاسناد ہے، جبکہ یہ حدیث بخاری شریف کی ہے؟ بولو اس حدیث کا انکار کرتے ہو تو نہیں، انکار بھی نہیں کرتے ہیں، پھر کیا کرتے ہو؟ تو پھر تم وہی کرتے ہو جو ہم کرتے ہیں۔ تو جب ہم کرتے ہیں برا لگتا ہے، تو جب تم کرو گے تو اچھا لگے گا۔ اس روئے زمین پر کوئی طبقہ نہیں ہے امت میں جو حدیث میں تعویل نہ کرتا ہو، اور کوئی طبقہ نہیں ہے جو ساری صحیح الاسناد روایت پر عمل کرتا ہو۔ جو یہ دعویٰ کر رہا ہے وہ یا تو ابلیس ہے قصدن دھوکہ دے رہا ہے، یا اعلیٰ درجے کا احمق ہے، اس کو کچھ پتہ ہی نہیں آسمان زمین کا۔ اور ایسا نہیں کہ بہت کھوج کھاد کے ڈھونڈ کے محنت کر کے ہم نے ایک مثال تلاش کر لی، ایسا نہیں ہے، درجنوں کہیں یہیں کہیں تو شمار کرا دیتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یصلین الحائض الا بخمار، لا تصلی الحائض الا بخمار، حیض والی عورت ہرگز نماز نہ پڑھے، اگر پڑھے تو اوڑھنی میں پڑھے، خمار اوڑھ کر پڑھے، سر چھپا کر پڑھے۔ تو سر چھپا کر پڑھ لے گی حیض والی عورت نماز تو صحیح ہو جائے گی، حدیث پر عمل ہو جائے گا نا، بولو نا۔ ارے ہے یہ حدیث کے نہیں ہے؟ سیاست کی روایت ہے نا، صحیح الاسناد روایت ہے نا، تو حائضہ عورت نماز پڑھ سکتی ہے اوڑھنی اوڑھ کر، اس حدیث پر کیوں عمل نہیں کر رہے ہو؟ تو کہتے ہیں اس کے معنی دوسرے ہیں۔ تو اگر ہم بھی کہیں کہ گئے معنی دوسرے ہیں تو کیوں ناراض ہو جاتے ہیں؟ پتہ یہ چلا کہ حدیث کو ظاہر سے پھیرنا یہ عمل ایسا واجب ہے کہ اس واجب کا ترک امت میں کوئی طبقہ نہیں کرتا، نہ محدثین کی جماعت کرتی ہے، نہ فقہا کی جماعت کرتی ہے، نہ اہل حدیث اس سے بچ سکتے ہیں، نہ شافعی بچ سکتے ہیں، نہ مالکی، نہ حنبلی، نہ حنفی، اس کے بغیر چارہ نہیں ہے، پھرنا ہی پڑے گا، ظاہر کو چھوڑنا ہی پڑے گا، اس لیے کہ نصوص سے کبھی ٹکراؤ ہو جاتا ہے۔ بولو نا، حیض والی عورت پر نماز فرض ہے؟ تو یہ مسئلہ چونکہ معلوم ہے کہ حائضہ پر نماز فرض نہیں ہے، اور حائضہ عورت حالت نجاست میں نماز پڑھ نہیں سکتی، تو اس مجبوری کی وجہ سے ہم نے حائض کا ترجمہ یہاں پر حائضہ نہیں کیا، بلکہ کہا بالغہ اس کے معنی ہے، یعنی بالغ عورت کو سر چھپا ہی کر نماز پڑھنا ہے، کیونکہ یہ بھی سر بھی سطر میں ہے۔ تو بتائیے، اب حائض کا ترجمہ بالغہ کرنا پڑا آپ کو، تو ایسے ہی ہم لوگ بھی کسی لفظ کا ترجمہ عرف کے اس کے ظاہر کے خلاف کر لیا کریں تو اس وقت آپ کو غصہ نہیں آنا چاہیے۔ اور ایسے ہی اگر حدیث پر عمل کرو گے تو بیوی کو حیض میں اوڑھنی اڑا کر کے نماز پڑھا دیا کرو، حدیث پر عمل ہوتا رہے گا۔ اور ایسے نہیں کہ یہ بھی ایک دو مثال چن کر لایا ہوں، نہیں، بیٹھے بیٹھے اگر ذرا سا صحاح کی روایت پر ذہن دوڑا دوں تو درجنوں روایتیں آ جائیں گی،
کہ جس پر عمل امت میں کوئی طبقہ نہیں کرتا، اس پر تاویل کرتے ہیں۔ دیکھو صحیح ترمذی شریف میں روایت ہے، ایک دن کا واقعہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرہ مبارکہ میں وضو کیا، نماز پڑھانے کے لیے مسجد میں آ رہے تھے، چونکہ زوجہ محترمہ کے کمرے میں تھے، وضو کر کے چلنے لگے۔ انسان ہے، طبیعی تقاضا ہے، جی میں آیا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اپنی اہلیہ محترمہ کا بوسہ لے لیا۔ اب پھر دوبارہ وضو بھی نہیں کیا، جا کر امامت فرمائی۔ تو امام کو چاہیے کہ حدیث پر عمل کرے، گھر سے وضو کر کے چلے تو بیوی کا بوسہ لیتا ہوا آوے۔ بولو عمل کرو گے حدیث پر؟ جو لوگ بیوی کا بوسہ لیے بغیر نماز پڑھاتے ہیں وہ حدیث پر عمل کر رہے ہیں، اہل حدیث ہیں۔ ارے یہ ہمارے طبعی ہے جس کا ذکر حدیث میں ہے، یہ عادت نہیں ہے، سنت نہیں ہے، یہ حدیث سنت کے خلاف ہے، اس لیے صحیح الاسناد بھی ہے تو اس کو عمل میں نہیں لیا جائے گا۔ آتا ہے سمجھ میں؟ نہیں آتا ہے؟ اور سمجھنا چاہتے ہو؟ اچھا ٹھیک ہے، اور بھی سمجھ لو بھائی، جتنا جی چاہے اتنا سمجھ لو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھ کر بیٹھ جاتے تھے، اب پوچھتے تھے اپنے مقتدیوں سے کہ تم میں سے کسی نے خواب دیکھا ہے؟ بولو تم نے کیا خواب دیکھا، بولو تم نے کیا خواب دیکھا۔ کوئی بولتا اپنا خواب بتاتا تو حضور تعبیر بتاتے، اور کوئی نہیں بولتا تو حضور خود کہتے کہ رات میں نے یہ خواب دیکھا ہے۔ بخاری شریف میں ہے، فجر کے بعد یہ عمل حضور کرتے تھے۔ تو جو لوگ امام لوگ خواب کی تعبیر نہیں دیتے اور مقتدیوں سے خواب نہیں پوچھتے فجر کے بعد، ان کا عمل حدیث پر ہے؟ بولو نا، ہر مقتدی نہ دیکھے تو کم سے کم امام اپنا بیان کرے، ہے نا حدیث میں؟ تو اس حدیث پر جو لوگ عمل نہیں کرتے ہیں وہ اہل حدیث رہ گئے۔ تم 72 حدیث پر عمل نہ کرو پھر بھی اہل حدیث رہو گے؟ بتاؤ، شادی ایک بھی نہ کرو اب باپ بن جاؤ گے؟ ہم نے تو ایسا دھندا دیکھا نہیں تھا بھائی کہ شادی ہو نہیں اور باپ بن جائے، اس کا طریقہ تو حرام کاری ہی ہو سکتا ہے۔ اس لیے حدیث پر عمل کرنے سے علماء امت نے منع کیا کہ تم خود سے حدیث پر عمل مت کرو، حدیث ہے اس کو فقہا کے پاس لے جاؤ، فقہا اس حدیث کے بارے میں جو رائے دیتے ہیں وہ فقہ ہے، فائنل ہے۔ عمل کرنے میں حدیث پر تم فقہا کے محتاج، اس لیے کہ ہم عالم بمعانی الحدیث، حدیث کے موقع محل کو وہ سمجھتے ہیں تم سے زیادہ، اور نحن السیادلہ وہم الاطباء، ہم تو دوا فروش لوگ ہیں، ہمارے پاس اسٹاک بہت ہے، لیکن علاج کرانا ہوگا تو میرے پاس مت آؤ، پہلے ڈاکٹر کے پاس جاؤ۔ تو ڈاکٹروں کے پاس دواؤں کا اسٹاک زیادہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ آج کے زمانے میں تو آسان ہے سمجھنا، جتنے اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں ان کی ڈسپنسری میں کوئی ٹیبلٹ کیپسول نہیں ہوتا، ایک بھی نہیں، اور فیس 500 روپے۔ 500 روپے لے لیا انہوں نے، نبض دیکھا، آلہ لگایا، کچھ کیفیت پوچھی، جانچا پرکھا اور کاغذ پر لکھ دیا، اب 500 روپیہ لے لیا۔ ابھی کاغذ لے کر کے بے وقوف گیا دکان والے کے پاس، دیکھا کہ ارے باپ رے باپ، یہاں نہ اسٹاک ہے، جس طرح کا کیپسول اور جیسا ٹیبلٹ کھوجو یہاں موجود۔ اس نے تو ہم کو بے وقوف بنا لیا، 500 روپیہ بھی اٹھ لیا، نہ ایک ٹیبلٹ نہ ایک کیپسول دیا۔ ارے بھائی آپ کے پاس آئے ہیں، یہ ایک درجن دوا جو لکھی ہوئی کتنا دام کا؟ بس کل 250 روپیہ۔ واہ، یہ بھر پلوتھنگ اس نے دیا اور پیسہ کل 250 روپیہ دیا۔ اب اگلی مرتبہ بیمار پڑیں گے تو کم وقت اس لٹیرے کے پاس نہیں جائیں گے، ڈائریکٹ کسی کے پاس آئیں گے۔ تو ڈائریکٹ پہنچ جایا کرو دوا خانے میں اور علاج کیا کرو، دیکھو قبرستان میں جگہ ملے گی، کتنے لوگ شفا یاب ہوں گے۔ اور تم کہتے ہو کہ 17 حدیث یاد ہے، یاد تھی،
ہم کہتے ہیں کہ ایک بھی نہیں آتی، تب بھی عمل کا محتاج مریض جائے گا تو سیدنا امام ابو حنیفہ کے پاس جائے گا، بخاری اور مسلم کے پاس نہیں جائے گا۔ کوئی اسٹاکسٹ ہیں، ان کے پاس سارے ٹیبلٹ کے خزانے ہیں، لیکن وہ مریض کی شفا کا نسخہ نہیں لکھ سکتے ہیں، یہ فقہائے کرام کا کام ہے۔ اس لیے عمل روحانی صحت چاہتے ہو، نبی کی لائے ہوئے نسخے کے مطابق صحت چاہتے ہو تو فتاوی فقہا سے لو، احکام کے مسائل فقہا سے معلوم کرو۔ ان کے پاس صرف احادیث نہیں ہے، ان کی نگاہ سنت پر بھی ہے، عمل پر بھی ہے، تعامل پر بھی ہے۔ اچھا ایک بات اتنی جب سمجھ گئے تو ایک بات اور سمجھ، ایسی بات جو سمجھ میں آنے والی بات، سیدنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ گزشتہ سال نا، تب کیا 13 سال، 100 سال پہلے 80 ہجری میں پیدا ہوئے تھے۔ اور انتقال کب ہوا؟ 150۔ 80 ہجری میں جب امام ابو حنیفہ پیدا ہوئے تھے تو یہ دور صحابہ کا تھا کہ نہیں؟ قرن اول تھا کہ نہیں؟ پہلی صدی تھی کہ نہیں؟ بولو نا، پہلی صدی ہی کو صحابہ کا مانا گیا دور۔ اچھا، اور دارالسلطنت اس زمانے میں کہاں تھا؟ ارے امام ابو حنیفہ سن 80 میں پیدا ہوئے تو دارالسلطنت اس زمانے میں کہاں تھا؟ آخری خلیفہ راشد کون تھے؟ حضرت عثمان غنی تھے نا، تب کیا حضرت عمر تھے؟ نہیں، سیدنا علی کرم اللہ وجہ تھے۔ اور سیدنا علی کرم اللہ وجہ کے زمانے میں دار الخلافہ مکہ تھا کہ مدینہ؟ مکہ تھا۔ ادھر سے آواز آ رہی ہے مکہ، تو ادھر والے کہو مدینہ۔ کوفہ تھا، اور کوفہ چونکہ دار السلطنت ہو گیا تھا اس لیے صحابہ کی خصوصیت ارباب افتا اور فقہائے صحابہ منتقل ہو کر کوفے میں مقیم ہو گئے تھے۔ 70 بدری صحابہ نے کوفے میں گھر بنا لیا تھا، اور 300 بیعت الرضوان والے صحابہ کوفے میں آباد ہو گئے تھے۔ تو کوفے میں جو عمل رائج تھا اس دور میں، وہ نبی کا لیا ہوا عمل تھا یا کوفے سے سیکھا ہوا تھا؟ ارے حضرت علی جو نماز پڑھا رہے تھے، کوفے کے لوگ ویسی ہی نماز پڑھ رہے تھے نا جامع کوفہ میں، یہ حضرت علی کوفے والوں سے سیکھ کر پڑھا رہے تھے؟ اگر سیدنا علی کوفے والوں سے سیکھ کر پڑھاتے ہوتے تو دوسرے بدری اور دوسرے بیعت الرضوان والے صحابہ حضرت علی کو ٹوکتے چلنے دیتے؟ نہیں چلنے دیتے۔ تو صحابہ کا جو عمل کوفے میں رائج ہوا وہ نبی ہی کا عمل تھا، وہ مکے اور مدینے کا عمل تھا، اور صحابہ کا دور کم سے کم 100 سال۔ اچھا، اور آدمی بالغ کب ہوتا ہے؟ ارے بولیے نا، ابھی تک بالغ نہیں ہوئے ہیں کیا آپ لوگ؟ تو اپنا حال تو معلوم ہی ہوگا، اگر دوسرے کا حال نہ معلوم ہو تو اپنا تو کم از کم معلوم ہوگا۔ 13-14، امام ابو حنیفہ 80 میں پیدا ہوئے تو کیا 95 میں 15 برس کے نہیں ہوئے؟ تو بلوغ کے زمانے میں صحابہ کا تعامل دیکھا کہ نہیں انہوں نے؟ تو امام ابو حنیفہ کو ضرورت کیا ہے کہ حدیث سے مسئلہ سیکھیں اور جو عمل کوفے میں صحابہ کا رائج ہے اس کو نہ دیکھیں؟ عقل کا اندھا ہوگا جو دور کا راستہ اپنائے گا؟ نبی کا عمل جو صحابہ نے کوفے میں رائج کیا ہے اور ابھی صحابہ زندہ ہیں اور صحابہ کے دیکھنے والے زندہ ہیں، جو عمل ابو حنیفہ نے ان کی زندگی میں دیکھا اس کو اپنی فقہ کا ماخذ بنایا، ضرورت کیا ہے کہ روایت سے دلیل دے؟
اتنا بھی آدمی عقل سے پیدل ہوتا ہے؟ جب ابو حنیفہ بول رہے ہیں تو ان کا بولنا ہی دلیل ہے، کیونکہ کوفے میں انہوں نے اس عمل کو دیکھا ہوگا کہ رائج ہے۔ تو اب روایت بھی چاہیے الگ سے؟ ارے کسی دوسرے امام سے مانگتے تو ذرا اچھا بھی لگتا۔ امام ابو حنیفہ کا تو بولنا ہی دلیل ہے، اور خود یہ خیر القرون میں ہے، خود تابعی ہیں، لیکن مت مانو تابعی۔ اتنا تو کہہ سکتے ہو کہ امام ابو حنیفہ کی پیدائش ہو چکی تھی پہلی صدی ہجری میں۔ علامہ کوثری رحمت اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ حق یہ ہے اور تحقیق یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی پیدائش سن 70 ہجری میں ہوئی ہے، تو پہلی صدی ہجری کا 30 سال پایا امام ابو حنیفہ نے، اگر علامہ کوثری کی بات مان لی جائے، اور جمہور مورخین کی بات مانی جائے تو 20 سال۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 100 ہی سال پر دور صحابہ ختم نہیں ہوا، 10 ہجری میں تو رسول پاک نے دنیا کو چھوڑا، تو اس 10 سال کو کیوں دور صحابہ میں مان رہے؟ وہ تو دور نبوت ہے، اس 10 کو کاٹو تو 100 سال پورا ہوگا 110 پر، تو 110 پر 100 سال پورا ہوگا، تو صحابہ کی زندگی کا ابو حنیفہ نے 30 سال کا زمانہ پایا، اور اس میں کم سے کم 15 سال کا زمانہ بلوغ کا پایا ہے، شعور کا پایا ہے، نقل و روایت جس میں معتبر ہوتی ہے، جس میں علم حاصل کرنے کے لائق آدمی ہوتا ہے، جس میں سیاہ سفید کی تمیز کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے۔ تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے بتائے ہوئے اگر کچھ مسائل ایسے ہیں جو روایت میں نہیں آئے، تو اس سے کہاں ثابت ہو گیا کہ اپنے پیٹ سے اگل دیا تھا انہوں نے، اور صحابہ کے تعامل کو کوفے میں نہیں دیکھا تھا؟ کیا وہ بھی اندھے نابینا تھے کیا؟ کوفے کی مسجد میں رمضان نہیں آتا تھا، بولو نا، آتے ہی نہیں تھا۔ 15 سال کے ہو گئے تھے، تراوی راوی نہیں پڑھتے تھے کیا؟ ہو سکتا ہے کہ امام ابو حنیفہ کے ڈر سے کوفے ہی والے چھوڑ دیے ہو کہ کہیں یہ بچہ سیکھ نہ لے، اس کو نہ پتہ لگ جائے کہ رکعت پڑھی جا رہی ہے۔ تو حافظ ابن حمام فرماتے ہیں کہ نقل میں کسی چیز کا نہ آنا اس کے وجود کی نفی کیسے کر دے گا؟ کیا نقل و حکایت کے اندر استیاب کیا گیا ہے؟ کون مائی کا لال محدث ہے جو اس بات کا مدعی ہے کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک عمل کا استیاب کر لیا ہے؟ نہ کسی محدث نے آج تک یہ دعویٰ کیا، اور نہ کوئی تصنیف آج تک سامنے آئی۔ ایک محدث نے لکھا تو بہت سارے اعمال آ گئے، اقوال آ گئے، اور بہت سے دوسروں نے نقل کیے۔ تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ دونوں نے نقل کیے پھر بھی چھوٹ گیا، اور تیسرے نے نقل نہیں کیا لیکن عمل سے عمل لے لیا، تو نقل عملی ہو گئی۔ تو تمامل اور تعارف توارث کیسے حجت نہیں بنے گا؟ جو عقل سے پیدل ہوگا وہی اس کا انکار کرے گا، تو تواتر کے درجے کی چیز ہے۔ لہذا فقہ احناف نے کہا کہ جو حدیث صحیح الاسناد بھی ہو، خبر واحد ہے اور سنت مشہورہ کے خلاف ہے، تو عمل سنت پر کیا جائے گا، عمل حدیث پر۔ ایسا نہیں کہ صرف ہم نے کہا تم بھی وہی کرتے ہو، کھڑے ہو کے پیشاب نہیں کرتے ہو، حدیث پر عمل کرو گے اور سنت کو چھوڑ دو گے تو ہم کھڑا تھوک کر دیں گے، چھر چھر مدوائیں گے۔ تب بولو کیا قبول ہے، کھڑے ہو کر چھر چھر موٹو گے؟ نہیں، بخاری شریف کی حدیث ہاتھ میں لے لو اور کھڑے ہو کر چھر چھر موٹو اور کہو کہ یہ حدیث مرفوع متصل صحیح الاسناد ہے، اسی پر عمل ہوگا، تو کہیں گے اس پر عمل نہیں ہوگا۔ تب کیوں نہیں ہوگا؟ صحیح الاسناد مرفوع روایت کو آپ چھوڑ سکتے ہیں تو کیا ہم نہیں چھوڑ سکتے ہیں؟ یہ حق آپ ہی کو کہاں سے ملا؟ یہ حق سب کو ملا ہے، تو اگر آپ نے کہیں چھوڑ دیا تو اس سے آپ حدیث کے تارک نہیں ہو گئے، تو کہیں اگر کسی فقیہ نے چھوڑ دیا تو اس کو بھی تارک حدیث کہنا، اس کے بارے میں یہ تاثر دینا
کہ یہ حدیث پر عمل نہیں کرتا ہے، یہ ظلم ہے، یہ ایک طرفہ فیصلہ ہے۔ ہر ایک چھوڑتا ہے بعض حدیث کو اور لیتا ہے بعض حدیث کو، اور بعض حدیث کے ظاہر پر بھی عمل کرتا ہے اور بعض حدیث میں تاویل کر کے اس کو ظاہر سے موڑ دیتا ہے۔ ایسے ایک دو نہیں، سینکڑوں اعمال۔ دیکھو صحیح حدیث میں آتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی دو رکعت سنت پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر جا کر آرام کر لیتے تھے، اور تب فرض نماز پڑھتے تھے۔ تو سب لوگ سنت پڑھنے کے بعد بستر پر جاتے ہو کہ نہیں جاتے ہو؟ ارے بولو نا بھائی، تو کیوں حدیث پر عمل نہیں کرتے ہو؟ تو تم حدیث پر عمل نہ کرو پھر بھی اہل حدیث، تو بتاؤ اس سے بڑا زبردست اور کوئی ہوگا کہ شادی ہم کریں اور بیوی تمہاری بن جاوے؟ کہاں سے لائے ہو کہ ہم نے شادی نہیں کیا ہے؟ تب کیا بدکاری کر رہے ہو؟ تب بدکاری والا راستہ مت اپناؤ، صحیح راستہ اپناؤ۔ وہ جو میں نے روایت پڑھی تھی شروع میں، وہ اسی لیے پڑھی تھی کہ اس میں کلیئر ایک بات ہے۔ دیکھو وہ حضرت معاویہ بن قرہ جو اپنے والد قرہ بن عیاض سے نقل کرتے ہیں، تو انہوں نے کیا گواہی دی کہ میں جب گیا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گریبان کھلے ہوئے تھے۔ اس لیے حضرت معاویہ بن قرہ پوری زندگی میں کبھی بٹن نہیں لگاتے تھے، گریبان کھلا ہوا۔ اور ان کے صاحبزادے حضرت معاویہ چونکہ اپنے والد سے سن چکے تھے کہ رسول پاک کے گریبان کھلے ہوئے تھے، اب باپ کو دیکھا تھا کہ گریبان کھلا رکھتے تھے، تو حضرت معاویہ نے بھی پوری زندگی میں کبھی بٹن، اور پھر ان کے بیٹے نے بھی نہیں، تین پشت ایک ہی گھر کے اندر پوری زندگی میں کبھی بٹن نہیں لگا رہے ہیں۔ تو کھلا ہوا گریبان حدیث سے ثابت ہے، لیکن کتنے لوگ اس طرح سے نماز پڑھتے ہیں کہ گریبان کھلا رہتا ہے؟ کتنے لوگ بغیر بٹن لگائے ہوئے رہتے ہیں؟ دیکھتے ہو والے حدیث لوگوں کا بٹن لگا رہتا ہے کہ نہیں رہتا ہے؟ نہیں، سب کھلا بٹن رکھتے ہیں۔ ماشاءاللہ، بہت اچھی طرح سے دیکھتے ہیں، لگتا ہے 12 بجے رات ہی میں صرف دیکھتے ہیں، آپ دن کے اجالے میں نہیں دیکھتے۔ تب کیا کہیں گے لوگ کہ وہ صحابی جس وقت گئے تھے، یہ اس وقت کا واقعہ ہے کہ حضور کا کھلا ہوا گریبان تھا؟ ہو سکتا ہے کہ گرمی کے موسم میں گئے ہوں، ہو سکتا ہو کہ گرمی کی شدت کی وجہ سے آپ نے گریبان کھول لیا ہو، یا اس کا بھی امکان ہے کہ جس وقت یہ قافلے والے پہنچے حضور حجرے کے اندر ہو، اور جب اطلاع ملی کہ فلاں جگہ سے لوگ آئے ہیں ملنے کے لیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی سے کرتا ڈالا اور اتنا موقع نہ ملا کہ گریبان لگائیں، باہر چلے آئے جلدی میں۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک نے آپ کے دل میں ڈال دیا ہو کہ آنے والوں میں ایک شخص اس ارادے سے آیا ہے کہ موقع مل جائے تو مارے نبوت کو بھی ٹٹول لیں، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کے لیے ٹٹولنے کا موقع زیادہ آسان رہے گا، گریبان کھلا رکھو۔ کسی مصلحت سے ایسا کیا تھا؟ یہ رسول پاک کی عادت نہیں تھی؟ تو پوری امت کا اجماع ہے کہ سنت ہے بٹن لگانا، لیکن حدیث بتا رہی ہے کہ بٹن کھولنا۔ بولو سنت کیا ہے، کھولنا کہ لگانا؟ لگانا۔ یہ حدیث سنت سے ٹکرا رہی ہے، تو چاروں امام کے ماننے والے اور چاروں امام کے مخالف اور سب سارے امت کے علماء نے اجماع کر لیا کہ عمل ہوگا بٹن لگانے پر، بٹن کھولنے پر نہیں۔ تو بتائیے حدیث کے خلاف کیسے اتفاق کر لیا؟ پتہ یہ چلا کہ سنت اس کا نام ہے جو بار بار ہو، بتکرار ہو، عادتن ہو، معمولن کیا جائے، اور کبھی اتفاقی طور پر کوئی عمل ہو جائے تو وہ سنت نہیں بنتا، ہاں حدیث بن جائے گا۔
تو حدیث سے چیزیں ثابت ہو سکتی ہیں لیکن سنت کے خلاف بھی ہوں گی. تو جہاں جہاں سنت پائی جائے گی حدیث کے خلاف وہاں وہاں سنت کو لیا جائے گا اور حدیث کو نہیں لیا جائے گا. یہ ایک ضابطہ اور ایک اصول ہوا. اسی لیے سنت کے مفہوم میں عمل ہے داخل, عمل کا پہلو غالب ہے, اور حدیث کے لفظ میں قول کا اور نقل و حکایت و روایت کا مفہوم غالب ہے. اتنا جب سمجھ گئے تو سنت عمل سے لگاتی ہے اور حدیث بحث سے لگاتی ہے, کیونکہ وہاں تو قول قیل قال نقل روایت ہے نا, یہ مفہوم غالب. تو حدیث بحث سے لگاتی ہے اور حدیث قول میں الجھاتی ہے اور سنت عمل سے لگاتی ہے. اور اسی لیے اہل سنت میں بڑے بڑے عامل پیدا ہوئے, صرف عالم پیدا نہیں ہوئے. اور اسی لیے اہل حدیث میں کوئی ولی اور عامل پیدا نہیں ہوا. بات بہت تیکھی لگے گی آپ کو, ایک بات صرف اخیر میں اور عرض کر دوں تاکہ ذرا سا بات کچھ دوسرے ڈھنگ سے بھی سمجھ میں آئے. اچھا, اس ہندوستان میں مسلمان لوگ کتنے دنوں سے آباد ہیں؟ اور جب انگریز آیا تب نے یہاں مسلمان لوگ آئے, انگریز کے پہلے ہی سے یہاں مسلمان تھے. اچھا, تو انگریز جب اس ملک میں نہیں آیا تھا تو یہاں مسلمان لوگ آباد تھے لیکن سب جاہل تھے, عالم علماء نہیں تھے, کتابیں نہیں تھیں, حدیثیں نہیں پڑھائی جاتی تھیں. یا حدیثیں بھی تھیں, حدیثیں پڑھی پڑھائی بھی جاتی تھیں, اہل علم بھی تھے, ارباب افتا بھی تھے, قضات بھی تھے, حکام بھی تھے. یہاں تو مغل امپائر میں باقاعدہ اسلامی احکام پر فیصلے ہوتے تھے. اچھا, تو کوئی ایک رسالہ, کوئی ایک عالم, اب کوئی ایک مسجد ایسی بتا دو جہاں انگریز کے آنے سے پہلے 8 رکعت تراویح پڑھی جاتی ہو اور 8 رکعت کے تراویح کے ثبوت پر کوئی رسالہ لکھا گیا ہو, کسی قدیم سے قدیم لائبریری میں کوئی قلمی ہی نسخہ مائی کا لال بتا دے, اور کسی ایک عالم کی نشاندہی کر دو کہ دیکھو اس ملک میں انگریز نہیں آیا تھا, اورنگزیب عالمگیر کے زمانے میں فلاں عالم تھے جو اہل حدیث یا غیر مقلد کے نام سے جانے جاتے تھے. انشاءاللہ طاہر حسین اگر تمہاری شاگردی نہ قبول نہیں کر لے تو پھر کیا. اس سے پتہ لگا کہ انگریز جب آیا تب تم پیدا ہوئے, اس کے پہلے. اور ہم بتائیں گے کہ اورنگزیب عالمگیر کے زمانے میں فتاوی عالمگیری مرتب کی گئی اور 20 رکعت تراوی کو سنت بتایا گیا اور اسی پر عمل ہوتا رہا. تو پتہ یہ چلا کہ انگریزوں نے ذہن بگاڑا ہے, یہ بیج انہوں نے بویا ہے, یہ نسخہ. خواتین و حضرات, ایمان اور روح کی تازگی کے لیے ہمارے یہاں تشریف لائیے. ہمارا پتہ مینار الیکٹرانکس پاور ہاؤس کے سامنے, کلیان روڈ, بھیونڈی, مہاراشٹر, انڈیا. موبائل نمبر 9823250416982525-0416. پروپرائٹر محمد یعقوب خان آزمی. تو انکار کی بو نہیں آتی ہے, تو اس لیے اس عنوان کو بھی پسند نہیں کیا گیا اور اس عنوان کو بھی پسند نہیں کیا گیا. امت نے فرقہ حقہ کے لیے جو عنوان رکھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے سے, ہمیشہ فرقہ ناجیہ اور فرقہ حقہ کا عنوان رہا اہل سنت. تو بنو وہ کیا اہل سنت کے اہل حدیث, اہل سنت کے اہل قرآن؟ اچھا, اب ایک بات اور بتا دو سمجھ میں تب اور زیادہ صاف طریقے سے آئے. سنت کے مقابلے میں کیا لفظ بولا جاتا ہے؟ سنت کا مقابل کیا ہے؟ بدعت. حدیث کا مقابل کیا بولا جائے گا؟ بدعت. نہیں, اس سے پتا چلا
کہ اہل بدعت سے ٹکراؤ جب بھی ہوگا تو اہل سنت کا ہوگا، اہل حدیث کا وہ تو کم وقت مل جائے گا، اس کی اس کی دوستی ہو جائے گی، کیونکہ بدعت حریف بنے گی تو سنت کی بنے گی، حدیث کی نہیں بنے گی۔ تو اس سے بھی سمجھنا چاہیے کہ نام صرف حدیث کا رکھ لینے سے آدمی عامل بالحدیث نہیں ہوتا ہے، اہل سنت جو ہے وہی عامل بالقرآن بھی ہے اور وہی عامل بالحدیث بھی ہے، اور وہی ایک فرقہ ہے جو اہل بدعت کے مقابلے پر ہے، اور اہل بدعت کے جب مقابلے پر ہے وہ اہل سنت ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، صحابہ کرام کا طریقہ سنت کہلاتا ہے۔ تو پتا چلا کہ اہل سنت اس زمانے سے ہے جو زمانہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، جو زمانہ صحابہ کرام کا تھا، اور یہ دین آیا ہے عرب سے، تو انڈیا میں جب سے آیا ہے، جب سے 20 رکعت تراوی والے پائے جاتے ہیں، جب سے شافعی حنبلی مالکی پائے جاتے ہیں، کوئی 8 رکعت کی آواز نہ سنائی دیتی تھی، کوئی مائی کا لال دکھا دے کہ دیکھو فتاوی عالمگیری رکھی گئی، 20 رکعت تراوی کو سنت بتایا گیا، تو اسی زمانے میں فلا عالم نے اس کے خلاف ایک پرچہ شائع کر دیا تھا، وہ پرچہ دیکھ لو۔ جب پوری امت ہندیہ نے اس کو ایکسپٹ کیا اور کہیں سے کوئی آواز نہیں، کوئی رسالہ نہیں، تو اب چیخ پکار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کسی کے سکھائے سے ہو رہا ہے۔ تو اب بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ اہل حدیث کیا ہے اور اہل سنت کیا ہے۔ اب سنت اور حدیث اور بدعت سب سمجھ میں آ گیا، اس لیے میری درخواست یہ ہے کہ اہل سنت کا حریف و مقابل اہل بدعت کو رہنے دو، اہل حدیث لوگ حریف مت بنو، اگر حریف بنو گے تو ہم سمجھیں گے کہ ادھر سے جیسے نکلا جس گلی سے، اسی گلی سے یہ بھی نکلا ہے، آخر دونوں سر میں سر کیوں ملا رہا ہے، ہم سے کیوں نہیں اتفاق ہوتا لیکن اہل بدعت کا اہل حدیث سے کیسے اتفاق ہو جاتا ہے؟ تو پتا چلا کہ عنوان دونوں نے الگ الگ رکھا ہے لیکن معنون دونوں کا ہے، یہ بھی بعد میں پیدا ہوا، وہ بھی بعد میں پیدا ہوا، چاہے حدیث کے نام پر پیدا ہو، چاہے بدعت کے نام پر پیدا ہو، اور چاہے جس نام اور جس عنوان سے پیدا ہو۔ اس لیے میرے بھائیو، سنت اور حدیث کا فرق اگر ذہن نشین ہو گیا ہوگا تو آپ سمجھ پائیں گے کہ فقہ کتنا گہرا علم ہے اور حدیث سے کتنا اس کا گہرا ربط ہے، اور جہاں جہاں فقہ نے کسی صحیح روایت کو چھوڑا ہے تو ان کے پاس یا تو سنت ہے، تعامل ہے، توارث ہے، یا اس سے زیادہ مضبوط کوئی روایت ہے، کوئی وجہ ہے جب ہی انہوں نے اس روایت کو چھوڑا ہے، اور اس طرح سے چھوڑنا پڑتا ہے ہر ایک کو، جیسے باب البول قائمن کی روایت کو پوری امت مسلمہ نے، حتیٰ کہ اہل حدیث نے بھی ترک کر دیا ہے عمل میں، اب کھڑے ہو کر پیشاب نہیں کرتے ہیں لوگ، تو اب کھڑے ہو کر پیشاب کرو گے؟ مت کرو گے بھائی، کھڑے ہو کر پیشاب پر عمل کرنا اگرچہ روایت موجود ہے لیکن رائج نہیں تھا۔ مسلمان بچے بچیاں استنجے کے لیے جاتے، بیٹھ جاتے تھے، آپ دس لیا کرتے تھے، کلوخ لیتے تھے، تو انگریز جب سے آیا تو اسٹینڈنگ پیشاب شروع ہو گیا، حدیث پر عمل کرانا شروع کر دیا اس نے، تو اسٹینڈنگ پیشاب والے پیدا ہو گئے۔ تو اس طرح سے اسٹینڈنگ مت بنو۔ دیکھو جو بھاگتا ہو، بے قرار ہوتا ہے، وہ کھڑا ہوتا ہے، اور جو مستحکم ہوتا ہے، جس میں جمع ہوتا ہے، وہ بیٹھا رہتا ہے۔ استحکام والا راستہ سنت کا ہے، جماؤ کا راستہ ہے، اسی پر مرو، اسی پر جیو۔ اس لیے اللہ کے حبیب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو میں جا رہا ہوں لیکن تمہارے لیے ہدایت کی ضمانت دیتا ہوں، دو چیزوں کو اگر تم نے مضبوطی سے تھام رکھا، کتاب اللہ و سنتی، لن تزلوا بعدی ان تمسکتم بهما ولن يتفرقا حتى يرد علی الحوض۔ میں جا رہا ہوں لیکن دو وزندار چیز کو چھوڑ کر تمہارے درمیان جا رہا ہوں، جب تک ان دونوں کو تھامے رکھو گے تم گمراہ نہیں ہو سکتے۔ کون دو چیز؟ کتاب اللہ و حدیثی۔
سنتی، جہاں جہاں پکڑنے، تھامنے، عمل کرنے، چمٹنے کے لیے تاکید آئی حدیث میں، وہاں پر لفظ سنت کا استعمال کیا گیا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ کی نزاکت کو کیا نہیں جانتے تھے؟ حضور نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت خلفائی الراشدین المہدیین، لازم ہے تمہارے اوپر میری سنت اور میرے خلفائے راشدین کی سنت. دیکھو لزوم، تمسک، اس کا جہاں ذکر آ رہا ہے تو لفظ سنت استعمال کیا جا رہا ہے، اور جہاں جہاں بدعات سے بچنے کی تاکید کی جا رہی ہے تو اس کے مقابلے میں بھی لفظ سنت استعمال کیا جا رہا ہے. تو الفاظ کی نزاکت کو سمجھا کرو. اب سمجھا کرو گے نہیں سمجھا کرو گے؟ ہاں تو آپ سمجھدار ہو جاؤ گے تب ہم نہیں آیا کریں گے. ہاں جب تک آپ نہ سمجھ رہو گے تو بار بار آیا کریں گے. بس اللہ پاک یہ چند ٹوٹے پوٹے کلمات جو زبان پر آ گئے ہیں، ان میں جو کام کی باتیں ہوں اللہ قلوب میں پیوست فرما دے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جہاں جہاں اس میں نفسانیت کا دخل ہو اللہ پاک ہمیں بھی معاف کر دے، سننے والوں کو بھی معاف کر دے. اچھا دعا تو ہو جائے گی، دعا سے پہلے کچھ چند اعلانات بھی ہیں. بہت سارے ہمارے احباب لوگ خواہش مند رہتے ہیں کہ دو گھنٹہ اور ہونا چاہیے، ہے نا؟ کچھ لوگ خواہش رکھتے ہیں کہ ذرا اور ہونا چاہیے. اچھا ہاں، بے شک بھی چاہتے ہیں لوگ، تو سننے والی چیز میں شک ہو جاتا ہے، لکھی ہوئی چیز میں بے شک رہتا ہے. تو بے شک کا بھی اور تو شک کا بھی انتظام کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ جو مولانا محمد زاہد صاحب آئے ہوئے ہیں، وہ بھاؤ نگر گجرات کی تقریر اور بدعت و سنت اور حق و باطل کی تقریر کی کیسٹ لے کر آئے. جب آپ کا جی چاہے کہ طاہر حسین کو اور دو گھنٹہ سنیں تو کیسٹ لے کر کے جائیے، سنتے رہیے چار چار گھنٹے. انتظام ہے اس کا، ایسا تھوڑی ہی ہے کہ بلا انتظام کے آیا ہوں. اور جب جی چاہے آپ کا کہ سنتے سنتے تو کان بہرا ہو گیا، اب بلا شک والی چیز چاہیے تو تحریر لے جائیے کتاب، اس میں دیکھیے کوئی شک نہیں رہے گا. دس دس بار پڑھیے، کتابیں ملائیے، حوالے ڈھونڈیے، تو پڑھے لکھے لوگ شوقین حضرات کتاب لے جائیں گے. اس وقت یہاں اسٹیج پر صرف دو کتاب موجود ہے. ایک ہمارے دوست ہیں، ہمارے ہم سبق ساتھی ہیں، اعظم گڑھ ضلع کے رہنے والے حضرت مولانا محمد اسرائیل صاحب قاسمی، وہ ابھی ساتھ میں آئے نہیں ہیں. میں چونکہ مئونات بھنجن سے آ رہا ہوں تو حضرت مولانا نے کہا کہ آپ کے ذریعے سے کتاب بمبئی میں بھی متعارف ہو سکتی ہے، اسے لیتے جائیے. تو وہ لیتا آیا ہوں. اس کتاب کا نام ہے نرالا مجدد. آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے پورے انڈیا میں نرالا مجدد کون پیدا ہوا. تو نرالے مجدد صاحب سے ذرا ملاقات کر لیجئے کہ انہوں نے قرآن کے ترجمے کے بہانے سے کیا کیا غدر بود کیا ہے معاملہ. نرالا مجدد ایک کتاب یہاں مولانا اسرائیل صاحب آدمی کی ہے، بہت اہل علم کے لیے بہتر کتاب ہے، وہ کتاب 15 روپے میں یہاں مل جائے گی. اور ایک کتاب اس حقیر فقیر کی شاید چند ہی نسخے رہ گئی ہے، اس کے تو اعلان کی بھی ضرورت نہیں رہ گئی تھی، وہ کتاب ہے مقتدی پر فاتحہ واجب نہیں. عنوان سے آپ سمجھ گئے ہوں گے، بہت سارے لوگ کہہ دیتے ہیں سورہ فاتحہ نہیں پڑھا تمہاری نماز نہیں ہوئی. تو ان کو ذرا دکھا دیجئے گا کہ ہوئی نماز کہ نہیں ہوئی، حدیث کیا بول رہی ہے، قرآن کیا بول رہا ہے، اور امت کے اکابر محدثین کیا بول رہے ہیں، اور آپ کیا فرما رہے ہیں. ذرا اپنا آئینہ اپنے سامنے رکھ کر اور تب دیکھیے چہرہ کتنے خوبصورت ہے آپ. تو اس کتاب کے شاید 4-5 نسخے رہ گئے ہیں، کل وہاں وہ کتاب ساری کی ساری نکل گئی. تو یہ کیسٹیں ہیں، اور بھی کچھ چیزیں ہیں شاید. جی ماشاء اللہ، دیکھیے ایک کتاب آئی ہے تعارف علماء اہل حدیث، دوسری کتاب ہے تقلید ائمہ اور مقام امام ابو حنیفہ. یہ دونوں دو بزرگ کی لکھی ہوئی کتاب ہے، یہاں اسٹیج پر موجود ہے. قیمت مجھے معلوم بتائی نہیں گئی ہے کتنی قیمت ہے. یہ دونوں کتابیں بھی پڑھے لکھے لوگوں کے لیے بہت عمدہ کتاب، اور یہ کتاب تو بہت لاجواب کتاب ہے. پاکستان سے یہ کتاب شائع ہوئی ہے،
تو مجھے معلوم نہیں تھا کہ اتنی عمدہ کتاب بھی یہاں آئی ہوئی اسٹیج پر، اس کتاب کی تو کوئی قیمت ہی نہیں ہے، بہت لاجواب کتاب ہے، حدیث اور اہل حدیث اس کتاب کا نام ہے، اور یہ پاکستان سے کتاب شائع ہوئی ہے، یہاں دیوبند سے اب اس کو شائع کر دیا گیا ہے، یہ ضخیم کتاب ہے، قیمت مجھے نہیں بتائی گئی ہے، لینے والے حضرات قیمت پوچھ لیں گے، اور یہ کتاب بھی بہت عمدہ کتاب ہے، مولانا ابو بکر غازی پوری کی عربی کتاب کا اردو ترجمہ ہے، پاکستان کے عالم نے کیا ہے، اور اتنا ہی اس پر انہوں نے اضافہ بھی کیا ہے، اس کتاب کا نام ہے کچھ دیر غیر مقلدین کے ساتھ، وقفۃ مع اللہ مذہبیہ کا ترجمہ ہے، اور اس پر اضافہ ہے، یہ کتاب بھی بہت عمدہ کتاب ہے، اوف اوف، آج تو پورا کتب خانہ ہی اسٹیج پر آ گیا ہے ماشاء اللہ، اور ایک یہ آخری کتاب ہے بریلویہ تلسم فریب یا حقیقت، یہ کتاب بھی ہے، تو خواہش مند حضرات یہاں سے اسٹیج سے کتاب حاصل کر لیں گے، درود پاک پڑھ لیجیے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك، اللهم اني اعوذ بك من جهد البلاء وسوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الاعداء، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب، ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے، اے اللہ ہم بہت گناہگار ہیں، اے اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں، ہم اعترافی اقراری مجرم ہیں، اے اللہ ہم نے بہت گناہ کیے ہیں، ہم نے چھپ کر بھی گناہ کیے ہیں، اے اللہ کھل کر بھی تیری نافرمانی کی ہے، اے اللہ ہم بہت گناہگار ہیں لیکن ہمارے گناہ تیری رحمت سے کم ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے عدل نہیں مانگتے ہیں، ہم تجھ سے تیرا فضل مانگتے ہیں، تیرا کرم مانگتے ہیں، تیری رحمت مانگتے ہیں، اے اللہ تو اپنی رحمت کے سیلاب میں ہمارے گناہوں کو بہا دے، اے اللہ ہمارے سیاہ کارناموں کو محو فرما دے، اے اللہ اپنی خاص رحمت نازل فرما، اے اللہ ہم سب کی مغفرت کا فیصلہ فرما، اے اللہ جتنے حاضرین ہیں ان سب کی حاجات کو تو ان سے زیادہ جانتا ہے، اور اے اللہ ان سب کی حاجتوں کو پورا کرنے پر سوا تیرے کوئی دوسرا قادر نہیں ہے، اے اللہ ہم اپنی حاجتوں کو آپ سے مانگتے ہیں، اے اللہ ہم ہاتھ پھیلائے ہوئے خالی ہاتھ آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں، آپ ہمیں خالی ہاتھ و نامراد واپس نہ کیجئے، اے اللہ دامن مراد کو ہمارے بھر دیجئے، اے اللہ ہم میں جو مریض ہیں انہیں شفا عطا فرمائیے، اے اللہ جو پریشانیوں کا شکار ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، اے اللہ جو بے روزگار ہے ان کے لیے غیب سے روزگار فراہم فرمائیے، اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنائیے، اے اللہ جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولاد کو صالح بنائیے، اے اللہ دنیا میں بھی عزت کی زندگی عطا فرمائیے، اے اللہ آخرت میں نجات اور مغفرت فرمائیے، اے اللہ اپنے خاص امن و امان میں آپ پوری امت مسلمہ کو پناہ دیجئے، جہاں جہاں جماعتیں کام کر رہی ہیں یا جمعیتیں قائم ہیں یا دینی ادارے ورک کر رہے ہیں یا اے اللہ بہت سارے ادارے دینی خدمت پر لگے ہوئے ہیں، اے اللہ ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور فرمائیے، ان کے مشکلات کو آسان فرمائیے، انہیں آپ
قوت اور توانائی عطا فرمائیے، انہیں حوصلہ عطا فرمائیے، اے اللہ انہیں اخلاص کی دولت بھی عطا فرمائیے، اے اللہ ان کی جہد کو، جد و جہد کو، ان کی قربانیوں کو قبول فرمائیے، اے اللہ انہیں ترقیات سے نوازیے، اے اللہ پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا فرمائیے، پورے عالم میں سنت کا نور اور سنت کا اجالا عام کر دیجئے، اے اللہ ہماری عورتوں کو بھی قبول فرمائیے، ہمارے مردوں کو بھی قبول فرمائیے، ہمارے جوانوں کو حوصلہ عطا فرمائیے، نیک روش عطا فرمائیے، اعمال خیر کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائیے، اے اللہ جن ہمارے بزرگوں نے، ہمارے دوستوں نے ہم سے امیدیں وابستہ رکھی ہیں، اے اللہ ان کے حق میں بھی ہم دعائیں خیر کرتے ہیں، آپ ان سب کی حاجات کو بھی پورا فرمائیے، ان کے مشکلات کو بھی آسان فرمائیے، اے اللہ جنہوں نے اس اجلاس میں حصہ لیا ہے، دور دراز سے اپنی مصروفیات کو ٹال کر آئے ہیں، یا اے اللہ جنہوں نے اس کے لیے جانی مالی قربانی دی ہے، زبان سے ہمدردی کا اظہار کیا ہے اور دوسری طرح سے ذہن ہموار کیا ہے، اے اللہ ان سب کی مرادوں کو پورا فرمائیے، ان سب کی جائز تمناؤں کو برلائیے، اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے حبیب آقا دو عالم سرور کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں قبول فرمائیے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ و اہل بیتہ و ازواجہ و ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. وہاں